जनाब, आज हमारी बड़ी खुशनसीबी कि मेरे साथ जो शख्सियत बैठी है कॉर्पोरेट क़यादत के लिए, मैं कहूँगा कि एक लेजेंडरी शख्सियत है ये वो हैं जिन्होंने उस वक़्त इस्लामी बैंक का रवाज रखा, ट्रेनिंग शुरू की, तरबियत देनी शुरू की और इस्लामिक बैंक के फाउंडर मेंबर बने, जिस ज़माने में मीज़ान बैंक बना भी नहीं था। मेरी आपसे जो पहली बार मुलाकात हुई थी और आज जो मुलाकात हो रही है, इसमें कोई 27 बरस का फासला है। तो मैं बराह रास्त पहले अपने मेहमान पे आता हूँ और जैसे-जैसे आप सुनेंगे ये, न सिर्फ इनके बारे में सुनेंगे बल्कि इनके वालिद साहब जो थे वो भी मैं कहता हूँ बहुत बड़ी लेजेंडरी शख्सियत थे और आज बुलाने का मकसद ये है कि मैं उनके बारे में जान सकूँ। बहुत सारे मेजर आए चले गए, लोग नहीं जानते, लेकिन जब मेजर कहते हैं फिर 2 मेजर ज़हन में आते हैं। एक मेजर आफ्ताब हसन और दूसरे मेजर इब्नुल हसन। आज हम उनकी बातें भी याद करेंगे, उनको भी ताज़ा करेंगे और फिर जो आज का बुनियादी मकसद इस्लामिक बैंकिंग की प्रोडक्ट, क्या हकीकत है, क्या अफसाना है, ये सारी आज हम सुनेंगे जनाब यूसुफ इब्नुल हसन साहब से। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है आपके, खैरियत से हैं? तो मैंने कहा कि आपसे मुलाकात हो रही है कोई 28 बरस के बाद जी हाँ। और गालिबन 1998 का ज़माना था, मीज़ान बैंक नया-नया बना था, मैं उसका कंपनी सेक्रेटरी था और हमें डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत थी और मेरे कोई एससीसीपी में जो ज़माने कॉर्पोरेट अथॉरिटी बनती थी, वहाँ ताल्लुकात थे, तो उन्होंने आपका हवाला दिया था और मैंने आपसे रुजू किया था। इट वाज़ नाइस ऑफ यू कि आपने डॉक्यूमेंट प्रोवाइड किए थे और फिर शायद मैंने आपका इंटरव्यू भी करवाया था मीज़ान बैंक के अंदर। रह गए थे आप, क्या वजह हुई थी? मुझे नहीं मालूम, मगर उस वक्त सिलसिला ये था कि बैंक्स जो इस्लामिक बैंक थे वो प्रेफर ये कर रहे थे कि वो कन्वेंशनल बैंकर खोले हैं। इस्लामिक बैंकिंग के ऊपर एतमाद नहीं था क्योंकि इस्लामिक बैंक नई थी। मैं चूंकि उस वक्त डिग्री याफ्ता था और फिर मेरे पास एक तजुर्बा भी था और कुछ थोड़ा सा मैं साफ गो भी था और साफ गोई पसंद नहीं की जाती। वैसे मेरे जहाँ तक कयास कहता है उस जमाने में बहुत छोटा सा ये इन्वेस्टमेंट बैंक बना था जी हाँ। और आपका जो कदोकाठ था वो काफी बड़ा था जी। तो बाद औक़ात ये भी चीज मजबूरी बन जाती है कि वो इतना छोटा सा इदारा था, इन्वेस्टमेंट बैंक था और इन्वेस्टमेंट बैंक एक डाइंग सेक्टर था, खत्म हो रहा था। तो वो गालिबन इरफान साहब वगैरह ने सोचा होगा कि इस दर्जे का आदमी हम अगर मीज़ान में रखेंगे भी है तो कहीं हम छोड़ के चला नहीं आएगा। चले खैर, मुमकिन है ये बात सही हो। मैं समझता हूँ कि जो अल्लाह ताला की मसलहत होती है वही बेहतर है। तो आपसे तो बैंकारी की पूरी तारीफ समझनी है, मुझे बड़ी हकीकतें समझनी है, लेकिन मैं पहले ये चाहूंगा कि जरा अपने वालिद मरहूम मेजर इब्नुल हसन साहब का जिक्र कीजिए और वो भी अपनी एक बड़ी अजीब व गरीब शख्सियत थे वो और बतौर मेजर वो तारीख में जिंदा रह गए। हालांकि लोगों का अक्सर जो है कर्नल से जाके करियर खत्म होता है, लेकिन वो शायद वो थे कि जिन्होंने न सिर्फ ये कि असूली बुनियाद पे इस्तीफा दिया बल्कि उनको मनाने की कोशिश की सदर पाकिस्तान जनाब अयूब खान ने, लेकिन वो नहीं माने इस्तीफा देके। उनकी कहानी सुनाइए जरा मुझे। सब वो बेसिक अगर बुनियादी तौर पे देखा जाए तो मेरे वालिद साहब जो थे वो कलमकार थे और अलीगढ़ से वो उन्होंने ग्रेजुएशन किया था। की पैदाइश जो है वो बहराइच की है, लखनऊ के पास। आगा सनाब्दी, वहाँ आगा सनाब्दी वो एक दिन छोटे थे, बकौल आगा सनाब्दी साहब थे कि इब्नुल हसन मुझसे एक दिन छोटे हैं। तो उन्होंने ग्रेजुएशन के बाद वो पाकिस्तान आ गए और पाकिस्तान आने के बाद अर्देशर कावज़जी साहब का एक वालिद साहब का एक अखबार था सिंध ट्रिब्यून, और उसमें उन्होंने बहैसियत एक रिपोर्टर ज्वाइन किया। अच्छा। और सीएसएस का इम्तहान दिया, आईसीएस, और उसके बाद उन्होंने आर्मी में भी अप्लाई किया। इत्तेफाक से दोनों में वो कामयाब हो गए। तो अब उनको ये समझ में नहीं आ रहा था कि वो कहाँ जाएं, वो सिविल सर्विस में जाएं या फौज में जाएं। तो उन्होंने रुस्तम कावज़जी साहब से मालूम किया कि मैं क्या करूं। तो रुस्तम कावज़जी ने कहा तुम फौज में जाओ। अच्छा। और वो फौज में चले गए। उन्होंने सिविल सर्विस में नहीं गए। मेजर इब्नुल हसन साहब के जो मेंटोर थे जी वो कावज़जी साहब थे, कावज़जी साहब के वालिद। तो उन्होंने कहा कि तुम फौज में जाओ, फौज अच्छा महकमा है। अच्छा, पारसियों की निगाह में फौज बहुत बड़ी चीज होती है। वो फौज को बहुत बड़ा समझते हैं और बहुत फौज से मोहब्बत भी बहुत करते हैं। ये 1948 की मैं गालिबन बात कर रहा हूँ। मैं खुद भी बीवीएस पारसी स्कूल का ही पढ़ा हुआ हूँ, तो मुझे पारसियों के मुतालिक बहुत इल्म है। तो जब वो फौज में गए तो उनको एज ए सोल्जर ओटीएस में लिया गया और उसके बाद उनको कश्मीर पोस्ट कर दिया गया जब पास आउट होने के बाद। मगर जनरल यूसुफ उस जमाने के चीफ ऑफ स्टाफ थे, उनको वो कुछ भागे और उन्होंने उनको कश्मीर के फ्रंट से बुला के आईएसपीआर में
تعینات کر اچھا دیا. ISPR. ہاں ایز اے کپتان وہ ISPR میں آئے اور ISPR کو پھر انہوں نے بنانا شروع کیا. سب سے پہلے انہوں نے ISPR کی لائبریری بنائی, پھر ISPR سے ایک اخبار نکالا ہلال کے نام سے, جو آج بھی ISPR بنایا. ہم تو جن لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ ISPR نے ان کو بنایا. نہیں آج کل جب دیکھتے ہیں ISPR کی تشکیل, ISPR تھا میں جی, مگر اس کی تشکیل کر لیا. میجر عبدالحسن صاحب وہ تھے جنہوں نے ایک ادارے کی تشکیل کی, اور وہ انہوں نے اس کی شہرت کمانے کی کوشش نہیں کی. لیکن اب جو ISPR میں جو لوگ آتے ہیں ہیڈ میں آتے ہیں وہ اپنی مارکیٹنگ زیادہ کرتے ہیں. ایگزیکٹلی جی. اچھا اسی دوران میں ایک کمیونسٹ ویو چلی اور جس میں بہت سے قلمکار اور شاعر اور ادیب جو تھے گرفتار ہو گئے. اچھا, اس میں فیض احمد فیض بھی تھے اور انیس ہاشمی بھی تھے اور جہاں جہاں. تو اب اس کے اندر یہ سوچا گیا کہ بھئی ان کو کس طریقے سے نکالا جائے. تو قدرت اللہ شہاب اور جمیل الدین عالی نے والد صاحب کے ساتھ بیٹھ کے, ہمارا گھر جو تھا وہ 2 ہلال روڈ پہ تھا, یعنی ISPR کے دفتر کے برابر میں. تو وہاں پر یہ بیٹھک ہوئی اور انہوں نے کہا کہ بھئی ایوب خان سے ابن الحسن بات کریں گے اور ہم ایک تنظیم بناتے ہیں رائٹرز گلڈ کے نام سے. اچھا. تو رائٹرز گلڈ 2 ہلال روڈ پہ بنی. اچھا ہاں, رائٹرز گلڈ 2 ہلال روڈ پہ بنی اور رائٹرز گلڈ جو تھی 1958 میں 59 میں رائٹرز گلڈ کی بنیاد رکھی گئی. اب والد صاحب نے یہ تجویز جو تھی ایوب خان صاحب سے پیش کی. ایوب خان نے کہا بالکل ٹھیک ہے, آپ ان کی تنظیم بنائے, ان سے معافی نامہ لے لیں. تو معافی نامہ لیا گیا اور پاکستان ملٹری لا نے اس کا پورا مسودہ تیار کیا اور مسودہ تیار کروانے کے بعد ان کو رہائی ملی سب کو. ایک منٹ ٹھہریے گا, یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جی؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں نا کہ تمام تاریخ میں یہ ذکر نہیں ہے. نہیں, بالکل نہیں ہے. جو راولپنڈی سازش کیس کے جو کردار تھے جی وہ فوج کے بنائے ہوئے مسودے پہ معافی نامہ دے کے باہر نکلے. جی ہاں, سب معافی نامہ دے کے باہر نکلے تھے, سارے معافی نامہ دے کے اس میں. اور اس سلسلے میں میرے گھر کے اوپر رات کے وقت ایک بہت بڑی ضیافت کا انتظام ہوا. اچھا. اور اس میں تقریباً 200-250 قلمکار جو تھے, شاعر ادیب موجود تھے. اور اس وقت میری والدہ جو تھیں وہ حاملہ بھی تھیں اور اکیلی انہوں نے سارا کھانا پکایا تھا. اچھا. اور میں اس وقت بہت چھوٹا تھا, مطلب میں 59 کی بات کروں, میں 53 کی پیدائش تھی, میں 8 سال کا تھا. مگر مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہمارے گھر میں لون میں بہت کرسیاں وغیرہ لگی تھیں اور رات کو بہت سے لوگ آئے تھے اور کھانا ہوا تھا. اور یہ وہیں پر یہ طے ہوا تھا کہ اس اغراض و مقاصد لکھے جائیں گے. تو والد صاحب نے اس کے اغراض و مقاصد لکھے, رائٹرز گلڈ کے انہوں نے لکھے, اور وہ پھر وہ کراچی میں وہ پیش کیے گئے مولوی عبدالحق صاحب کی سربراہی میں. وہ اس کی تصویر بھی جمیل الدین عالی صاحب نے, ان کے راجو جمیل صاحب کے پاس تصویر بھی اس کی موجود ہے, کچھ پیش کر رہے ہیں دیکھیں. اس طریقے سے رائٹرز گلڈ کی بنیاد رکھی گئی اور اس طریقے سے سجاد حیدر اور جناب فیض احمد فیض صاحب اور انیس ہاشمی صاحب اور سبت حسن صاحب اور یہ سب اس طریقے سے ان کو رہائی ملی تھی. ایک تاریخی انکشاف, ایک بہت بڑا تاریخی انکشاف جس کو کبھی بھی اتنا اچھالا نہیں گیا ہے, وہ یہ کہ رائٹرز گلڈ بنائی گئی تھی. راولپنڈی سازش کیس کے مجرموں سے معافی نامہ منگوا کے دستخط کروا کے ان کی رہائی کے لیے. ایگزیکٹلی, یہ بہت بڑا تاریخی انکشاف. میں نے اس کو لکھا ہے, میرا ایک انگریزی میں مضمون ہے 2 ہلال روڈ, اس میں نے پوری تاریخ لکھی ہے لے کے. مگر ایسا ہے کہ لوگ جو ہیں ان کی یادداشت بہت کمزور ہے, اور پھر ہوا یہ کہ لوگوں نے پھر ان تمام چیزوں کو تو بھول گئے اور پھر وہ ایک نئی تنظیم بن گئی اور آج وہ تنظیم جو ہے وہ چل رہی ہے, ادارہ چل رہا ہے اور لوگ ہیں. مگر وہ لوگ جنہوں نے اس کی بنیاد رکھی تھی, یعنی قدرت اللہ شہاب, ابن الحسن صاحب اور جناب اس میں ایک ریڈیو پاکستان کے ڈائریکٹر جنرل تھے نسیم الظفر صاحب, جی ہاں نسیم الظفر صاحب اور عبد الرحمن صدیقی صاحب, یہ سب بنیاد رکھنے والوں میں تھے اور ان کے نام اب موجود نہیں ہیں اس کے اندر. قدرت اللہ شہاب کو ایک خاص طبقہ ہے جو ایک ویلن کے طور پہ پیش کرتا ہے کہ وہ بنیادی طور پہ تو ایوب خان کے موت پیس تھے وہ, جی, لیکن ان کی کیا خدمات تھی؟ نہیں, قدرت اللہ شہاب کی بہت خدمات تھی. جی, قدرت اللہ شہاب نے ادیبوں کے لیے بہت کچھ کیا. اس میں کوئی شک نہیں کہ اطلاعات کا ڈپارٹمنٹ جو انہوں نے سنبھالا ہوا تھا اس میں بہت مرات انہوں نے دی,
اور یہ کہنا کہ جناب صحافت میں سختیاں ہوئیں اور یہ ہوا، تو آج کل صحافت کی سختیاں آپ خود دیکھ لیجئے کیا ہو رہی ہیں. لیکن اس وقت ایوب خان کے زمانے میں سختیاں کچھ بھی نہیں تھی، صرف ایک پریس ایڈوائز جاتی تھی، یہی سختی تھی. میں ذرا واپس آتا ہوں آپ کے والد سے، کیونکہ ان کے بارے میں زیادہ جاننا چاہتا ہوں. وہ براڈ کاسٹر بھی تھے؟ جی وہ براڈ کاسٹر بھی تھے، اور ریڈیو پاکستان ان کے انڈر میں آتا تھا ایز اے پبلک ریلیشن آفیسر، اسٹاف آفیسر کے. اور 58 کا مارشل لاء جو تھا اس کا اناؤنسمنٹ والد صاحب نے ہی کیا تھا، اور اس کی ایک تصویر بھی ریڈیو پاکستان میں کھینچی تھی کہ وہ ریڈیو پاکستان میں اس کو ایز اے کپتان اناؤنس کر رہے ہیں. اور جی ہاں اس وقت کیپٹن تھے. مگر والد صاحب کو چونکہ اچانک سلیکٹ کر لیا گیا ایران کے لیے، اور ان کو ایران جانا تھا، تو ان کو 3 دن کے بعد، کپتان کے 3 دن کے بعد ان کو میجر کر دیا گیا. یعنی وہ 3 دن صرف کپتان رہے اور ان کو میجر کر دیا گیا. پھر وہ ایران چلے گئے. اور ہمیں والد صاحب نے، مجھے اور میرے بڑے بھائی صاحب کو اور امی کو پاپا والد صاحب نے ہندوستان بھجوا دیا. تو ہم 18 مہینے ہندوستان میں رہے. جی ہاں. اور پھر اس کے بعد ہم واپس آئے تو والد صاحب بھی ایران سے واپس آ گئے لے کے. وہ بہت انٹرسٹنگ چیز ہے. ہم بات کر رہے ہیں 1958 کے دور کی. جی ماشاء اللہ آ چکا تھا. جی ہاں. اور وہ آدمی جس نے ماشاء اللہ کو اناؤنس کیا تھا ریڈیو کے اوپر، جی جب اس کی ایران پوسٹنگ ہوتی ہے تو اپنی فیملی کو اس نے ہندوستان بھیجا دیا 1.5 سال کے لیے. ایگزیکٹلی. اور اس وقت کسی نے اس کو کوئی ایسا نوٹس نہیں لیا کہ کوئی غلط حرکت ہے، کوئی ظاہر ایجاد لے کی کیا ہوگا. اس کے بعد آ کے انہوں نے اپنا کام شروع کیا اور ایوب خان کے ساتھ منسلک رہے. اس زمانے میں ایک کتاب لکھی گئی جو ہمارے امی کے ماموں نے لکھی تھی، بریگیڈیئر محمد احمد نے، مائی چیف کے نام سے. اچھا. مائی چیف کتاب دراصل تیار والد صاحب نے کی تھی ایز اے گھوسٹ رائٹر. اچھا. اور وہ ایوب خان صاحب کے لیے کی یادداشتوں کے اوپر لکھی گئی تھی. پھر اس کے بعد والد صاحب کا کیونکہ 2 دفعہ وہ سپرسیڈ ہو گئے، اور کمانڈر مقبول صاحب ان کے وہ تھے. یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ اس لیول کا آدمی ہے وہ. جی وہ 2 دفعہ ہوا. جی بھلے رائٹر صحیح. جی وہ اس وجہ سے کہ وہ کسی نے کچھ کہا کہ بھائی مجھے یہ لکھنا ہے تو وہ لکھ دیا کرتے تھے لے کے، اچھا دے دیا کرتے تھے. وہ کبھی انکار انہوں نے اپنی زندگی میں کسی کے لیے نہیں کیا. ان کا ٹی وی کا دور بھی بتائیں تھوڑا سا. ہاں ٹیلی ویژن میں ان کی آمد ہوئی تھی 1966 میں، جنگ کے بعد. اچھا. جب پاکستان ٹیلی ویژن کی بنیاد رکھی گئی اور کراچی سینٹر سے ایک پروگرام شروع ہوا مجلہ، جس میں ان کو انٹرویو کے لیے مدعو کیا گیا، اور پہلا انٹرویو ڈاکٹر اشتیاق حسین قریشی صاحب کا انہوں نے کیا تھا. اور وہ بڑا کامیاب پروگرام ہوا. اس کے بعد وہ مختلف انٹرویو کرتے رہے، مگر پھر اس کے بعد ان کو ایک پروگرام دیا گیا انگریزی کا جو فرانس ٹیلی ویژن کے اشتراک سے تھا، ورلڈ ٹو نائٹ کے نام سے. اچھا. جس میں جاوید جبار اور محمود مسعود 2 اینکر آئے تھے پڑھنے والے. ان کو انٹروڈیوس کرایا گیا تھا اس پروگرام میں. جاوید جبار کو بھی اسی میں انٹروڈیوس کرایا گیا، اور محمود مسعود صاحب کو بھی اس میں انٹروڈیوس کرایا گیا. دونوں پڑھتے تھے لے کے. بہت عرصے تک ورلڈ ٹو نائٹ والد صاحب لکھتے رہے، اور وہ بیک وقت فرینچ ٹیلی ویژن سے اور پی ٹی وی سے دونوں سے نشر ہوتا تھا. یعنی لکھنؤ کے چھوٹے سے علاقے بیراج میں پیدا ہونے والا صرف اردو ہی کئی کلاکار نہیں تھا، بلکہ انگریزی بھی ان کی بڑی اچھی تھی. انگریزی میں وہ بالکل. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب وہ فوج چھوڑ کے آئے تو ان کو ایٹامک انرجی کمیشن میں نوکری مل گئی، مگر 3 مہینے بعد انہوں نے ایٹامک انرجی کمیشن چھوڑ دیا، اور اس بات پہ چھوڑ دیا کہ یہ بہت سینسیٹیو ادارہ ہے، اور میں تو چونکہ پبلک ریلیشن کا آدمی ہوں تو معلوم نہیں میرے منہ سے کیا بات نکل جائے. اور بہت بڑی نوکری تھی ان کی لے کے، اور وہ نوکری چھوڑ دی انہوں نے. اس کو پھر دہرائیے گا. دیکھیں انہوں نے فوج بھی چھوڑی ہے اصولی بنیاد پہ کہ ان نیسیسری کو 2 دفعہ سپرسیڈ کیا گیا، اور ایٹامک انرجی نے اس لیے کی کہ جو میری ذمہ داریاں ہیں وہ میں اس میں نبھا نہیں پاؤں گا لے کے، کیونکہ ٹاپ سیکرٹ ادارہ ہے اور میری ہر بات واچ ہوگی. جی ہاں جی ہاں. اس لیے چھوڑا. جی ہاں انہوں نے چھوڑا. ایسے کردار کہاں پائے جاتے ہیں. اور پھر ان کو ڈاکٹر ممتاز حسن نے نیشنل بینک آف پاکستان میں لے لیا. اچھا. اور ڈاکٹر ممتاز حسن نے کہا پبلک ریلیشن ڈپارٹمنٹ بناؤ. تو انہوں نے پبلک ریلیشن ڈپارٹمنٹ کی بنیاد رکھی، اور امیج بڑھانے کے لیے انہوں نے کام شروع کیا. پہلا کیلنڈر انہوں نے نکالا. یہ تاریخی کیلنڈر تھا جو جمیل نقش نے پینٹ کیا تھا اور مغل آرٹ پہ تھا. اور یہ وہ کیلنڈر ہے جو اب بڑا نایاب ہے، مگر برٹش میوزیم میں یہ کیلنڈر رکھا ہوا ہے کہیں پر. برٹش پبلیکیشن میوزیم جو ہے اس میں یہ کیلنڈر رکھا ہوا ہے. یوسف صاحب کے گھر پہ ہے یا نہیں ہے؟ میرے گھر پہ نہیں ہے. میرے خیال میں وہ تو نیشنل بینک کے پاس بھی نہیں ہوگا اب لے کے. اچھا. وہ اس قدر مارکو طلالہ کیلنڈر تھا کہ اس سے نیشنل بینک کی بہت واہ واہ ہوئی، اور پوری دنیا میں ہے کہ ایسی ایک میں سمجھتا ہوں جمیل نقش کا بنایا ہوا کیلنڈر جو
ब्रिटिश म्यूजियम में रखा हुआ है, जी हाँ, यहाँ वो कहीं पे उसकी डिजिटल कॉपी अवेलेबल नहीं है। वो यूनाइटेड एडवर्टाइजर वालों ने छापा था, जी जी चुगताई साहब थे जिन्होंने ये छाया था, और ये 3 आदमियों की बड़ी मेहनत थी, वालिद साहब की, जमील नश की और चुगताई साहब। रात दिन उन्होंने एक करके इस कैलेंडर को छापा। जब ये कैलेंडर आया तो दुनिया भर में इसकी धूम मची लेके, और ये एक ऐसा कारनामा था। मगर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान उनको छोड़ना पड़ गया, वो भी उसूलों की बुनियाद पे। उसके बाद उन्होंने नेशनल बैंक छोड़ने के बाद वो भी उसूलों की बुनियाद पर उन्होंने नेशनल बैंक छोड़ा। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में उनको बहुत मराहत हासिल थी, जी जी और वो मराहत के मुतालिक कहा गया कि भाई आप हमारे लिए बहुत महंगी शख्सियत हैं और हमें बहुत कुछ आपको देना पड़ता है लेके, हम इसको आसानी से इस डिपार्टमेंट को चला सकते हैं। तो उनको और जमीलुद्दीन आली साहब को दोनों को फारिग कर दिया गया। बाद में जमीलुद्दीन आली साहब वापस नेशनल बैंक चले गए, मगर वालिद साहब ने फिर पाकिस्तान गल्फ इकोनॉमिस्ट नहीं छोड़ा। अच्छा, और जहाँ, और वहां पर उन्होंने तकरीबन कोई 1100 आर्टिकल अंग्रेजी के किए, और तकरीबन कोई 900 आर्टिकल उन्होंने जुमला मोतरजा लिखा नवाए वक्त के लिए, उन्होंने तकबीर के लिए लिखा, उन्होंने जिंदगी के लिए लिखा, उन्होंने न्यूज के लिए लिखा, और वो एक हफ्ते में तकरीबन कोई 9 आर्टिकल लिखा करते थे, जिसमें 4 उर्दू के होते थे और 5 के करीब अंग्रेजी के आर्टिकल। सुना कुछ लोग थे जो जिन्होंने को आमादा किया था कि तुम इस फील्ड में आओ, ख्वाजा वाला का भी इशारा था। बहुत ज्यादा, क्योंकि देखें उन्होंने अपनी एक किताब लिखी थी अफसानों की, वो थी मेरे ख्याल में शायद रोज़न दर। अच्छा। और रोज़न दर ने बड़ी पजीराई हुई उसकी, तो उसके बाद मुशफिक ख्वाजा साहब ने और जिनके जमील जालिबी साहब वगैरह ने उनसे कहा कि नहीं भाई आप लिखें। खुद फैज अहमद फैज ने बहुत कहा उनसे कि भाई तुम इब्न मियां तुम लिखा करो और तुम शायरी भी करो। यहाँ तक कि एक दफा उन्होंने एक आर्टिकल लिखा नकूश में, फैज के असबाब बना। अच्छा। तो उसमें बड़ा इंटरेस्टिंग हाँ फैज के असबाब बना, तो उसके ऊपर काफी फैज के चाहने वालों को शिकायत हुई, और शुएब हाशमी जो उनके दामाद थे उन्होंने फैज साहब से शिकायत की कि देखें इब्नुल हसन साहब ने क्या लिखा है। तो फैज साहब ने कहा कि सिर्फ ये इब्नुल हसन ही लिख सकते हैं और कोई नहीं लिख सकता। तो उनकी काफी मतलब उनकी इज्जत तो बहुत थी अरबी हलकों में, मगर उन्होंने अपने आप को कन्फाइन कर दिया माशियात के ऊपर, और माशियात के ऊपर ही बढ़ते रहे। आपने कहा कि उनका अफसानों का मजमुआ भी आया था। जी, रोज़न दर, उसकी कॉपी है मेरे पास। जहाँ बल्कि उसकी कॉपी जी, हम असल में इस वक्त हम जो कर रहे हैं, मैंने और मेरे छोटे भाई हैं लेफ्टिनेंट कर्नल साद इब्नुल हसन, हम दोनों ने मिलके, हमारे चचा हैं महबूबुल हसन, वो भी रिटायर्ड हैं, HMC टेक्सला से रिटायर्ड थे, हम तीनों ने मिलके अब किया ये कि हमने अब्बा के जितने आर्टिकल थे वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से हमने कॉपी करा के हमने उसको रीटाइप करवाया है। ठीक है। और वो है तकरीबन कोई 950 के करीब आर्टिकल है। तो अब हम उसमें से तलाश कर रहे हैं कि किस किस को हम छापें, क्योंकि हम जिस आर्टिकल को लेते हैं वो लिखा तो गया था 20 साल पहले, मगर आज के दौर में ऐसा लगता है कि वो आज के दौर के लिए लिखा गया है। इस किताब की तो बड़ी जरूरत है। तो अब हमने उन आर्टिकल को इकट्ठा किया है, इसके साथ ही हमने जुमला इसको जब आदमी पढ़ेगा वो 20 साल पुराने मुआशी पस मंजर आलमी इसके अंदर जो पाकिस्तान के मसाइल थे, उस पस मंजर देखेंगे कि वो फैसले क्यों हुए थे, क्या हो रहा था। उसमें एक आर्टिकल मैंने देखा कि कराची के मुतालिक उन्होंने लिखा था, कराची में बदअमनी होगी और कराची में पानी का मसला होगा, कराची में सड़कों का मसला होगा, कराची में बिजली का मसला होगा, कराची में लाकानूनियत बहुत हो जाएगी। ये आज से कोई 21 साल पहले उन्होंने ये बात कही थी, और जब गालिबन किसी तंजीम के सिलसिले में उन्होंने ये बात लिखी थी। तो अब हम ऐसी चीजों को छाप नहीं सकते, क्योंकि ये वो चीजें हैं कि जो ममनू हैं पाकिस्तान में छपने के लिए। तो हम बड़ी एहतियात से उन मज़ामीन को तलाश कर रहे हैं और देख रहे हैं और पढ़ रहे हैं, और उसके बाद हम सोच रहे हैं कि एक किताब जुबैरी साहब जो हमदर्द में थे, उन्होंने एक किताब उनकी जुमला मुतरज़ा छापी थी जो फजली प्रेस ने छापी है, जो उनके खास खास मज़ामीन थे वो छपे हैं, और अब हम उसकी सेकंड एडिशन को छापने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद ये है कि आप इसका जल्दी दूसरा एडिशन ले आएंगे, और मैं ये कहूँगा कि जितना जल्दी है, बल्कि जो आपने उनके मज़ामीन और कॉलमों का जिक्र किया था, मेरी राय ये होगी कि वो 900 कॉलम या मज़ामीन वो एक तारीख का हिस्सा है, कंपोजिंग आप करवा चुके हैं। ठीक है, जरूरी नहीं है कि बुक शेप के अंदर वो 900 के 900 आए, एटलीस्ट आप उसे डिजिटल सूरत में कहीं पे उसको महफूज करवा दीजिए, ताकि कोई आदमी जैसे वेब पेज बना दे उनका या कैसी बना दे, आप सारे कॉलम हों, कोई मसला नहीं है। तो अब जमाना इसी का है कि हम यही कोशिश कर रहे हैं कि हम उसकी वेबसाइट बना के उसको ऊपर लोड कर दें,
اور کتاب کی صورت میں ہم نہ کریں بلکہ ویب سائٹ کی صورت میں کر لیں تاکہ وہ ڈیجیٹلائز ہو جائے اور وہ زیادہ آڈینس اس کے پاس چلی جائے. جی بالکل, کیونکہ آپ کو اس سے پیسے تو کمانے نہیں ہیں. نہیں, پیسے ہمیں نہیں کمانے, رسائی دینی ہے. جی ہاں, جی ہاں, بالکل. ایک نام ہے جو کہ ایک مطلب دے دیا جائے کہ ابن الحسن ایک نام تھا جس نے یہ کام کیا تھا. ابن الحسن صاحب کی گھر میں والد وہ کیسے تھے آپ کے؟ ہمارے والد صاحب جو تھے وہ بڑی عجیب و غریب شخصیت تھے. اچھا. مطلب وہ کنسرن بھی بہت زیادہ تھے مگر وہ شو نہیں کرتے تھے. اچھا. اپنا کنسرن ہر ایک کے ساتھ ان کا کنسرن بہت زیادہ تھا, نہیں بہت زیادہ, مگر وہ زیادہ ایموشن اپنے شو نہیں کرتے تھے. وہ ایموشن شو نہیں. ہاں, ہماری بہن کے ساتھ ان کا ذرا سا لگاؤ بہت زیادہ تھا. ہم 3 بھائی تھے, ہمیں زیادہ انہوں نے فوقیت نہیں دی. انہوں نے, اور میرے متعلق تو کہتے تھے کہ یہ تو اپنے آپ خود کما کھائے گا لے کے, اس میں وہ ہے کہ یہ خود کما لے گا لے کے. ہاں جی ہاں, جی ہاں, جائیں اس کے میں اس سے صلاحیت, کیونکہ میں میٹرک کے بعد سے ریڈیو پاکستان جوائن کر لیا تھا میں نے یاور مہدی صاحب کے پاس بزم طلبہ میں, اور میں وہاں سے کمانے لگا تھا. یعنی 10-20 روپے مجھے 10-20-25 روپے مجھے مہینے میں مل جاتے تھے. اور تو اس کے بعد پھر میں اپنے چلتا رہا, پھر مختلف جگہوں پہ کام کرتا رہا. پھر میں, مگر میرے والد صاحب نے کبھی یہ نہیں کہا مجھ سے کہ تم یہ کام کرو یا یہ کرو, تم نماز پڑھو, تم قرآن شریف پڑھو, تم سبق پڑھو. ہمارے والد صاحب نے کبھی ہمیں ٹوکا نہیں. اچھا, ایک مزے کی بات یہ ہے کہ اس پروگرام کی, اس انٹرویو کی تیاری کے لیے میں نے کئی جگہ کھنگالی تھی اور آپ سے میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ کوئی تصاویر, اور چونکہ میں چاہتا ہوں لوگوں کو ان کے والد کے حوالے سے, تو آپ سے بطور خاص میں نے کہا تھا کہ اگر آپ کی اپنے والد کے ساتھ کوئی تصویر تو شیئر کیجیے گا. تو آپ نے بتایا تھا کہ انہوں نے اتنے وہ کیمرہ شائی تھے وہ کہ بچوں کے ساتھ ان کی کوئی تصویر نہیں سوائے آپ کی ایک بہن کے. جی ہاں, دیکھیں وہ شائع نہیں تھے, جی بولڈ تو وہ بہت زیادہ تھے. جی, یعنی ان کی تصویریں ہیں جو کہ یونائٹڈ نیشنز میں کھینچی گئیں. ان کی تصویریں ہیں جو ایٹامک انرجی کمیشن برطانیہ میں ان کی تصویریں موجود ہیں, جو پہلا وفد گیا تھا اس میں وہ والد صاحب بھی گئے تھے لے کے, ISPR سے بھیجا گیا تھا ان کو لے کے کس جگہ کو دیکھ کے آؤ. تو یہ چیزیں تو ان کی ہیں. میں اس کو دوسرے الفاظ بیان کروں, ان کی تصویریں کھینچی جاتی تھی, وہ کھنچواتے نہیں تھے. وہ کھنچواتے نہیں تھے. وہ مطلب یہ کہ اگر کسی محفل میں ہیں تو تصویریں کہتے ہیں ہاں چلیں ٹھیک ہے, وہ کہہ دیتے ہیں. تو ابھی ان کی باتیں ہو رہی تھی, ہم یاد کر رہے تھے, اور ہر بار ان کی جو رسائی تھی, ان کے تعلقات تھے ذاتی, وہ تو بڑی بین الاقوامی شخصیات جی بالکل بہت زیادہ درمیان میں. جی ہاں, جی ہاں, کافی لوگ ان سے وابستہ تھے. کرٹ ولڈہائم سے ان کے تعلقات تھے. مہاتر محمد کے ساتھ انہوں نے ایک کورس کیا تھا جس کورس کو ہنری کسنگر نے کنڈکٹ کیا تھا. اچھا. جی ہاں, اس میں غازی الغصابی بھی تھے جو کہ بحرین میں سعودی عربیہ کے ایمبیسڈر تھے, اور کئی لوگ اس میں بڑی نامور شخصیت تھے. اس میں والد صاحب بھی تھے, اور جنرل ضیاء الرحمان بنگلہ دیش کے جو تھے ان سے ان کے تعلقات تھے. اچھا. بہت زیادہ تعلقات تھے. بلکہ جنرل ضیاء الرحمان صاحب جب پاکستان آئے تھے تو ان سے ملنے کے لیے والد صاحب سے فلیٹ میں ملنے کے لیے آئے تھے. اچھا. ہاں, یہ لوگ, اور کافی ان کے تعلقات تھے, مگر انہوں نے کبھی اپنے تعلقات ظاہر نہیں کیے. یہ ہم اب بتا رہے ہیں تو میں بھی پہلی دفعہ بیان کر رہا ہوں, میں نے بھی کبھی کسی سے بیان نہیں کیا. کہ ان کی آخری وصیت بھی یہی تھی کہ بھائی میرے بعد بہت سے لوگ تمہارے پاس آئیں گے, کوئی کہے گا کہ ہمیں ایک دن منانا ہے, ہمیں یہ کرنا ہے, تو وہ سب کمرشل ایونٹس ہوں گے. کمرشل کموڈٹی بننا نہیں چاہتا ہوں. میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ نے اگر اپنی بایوگرافی لکھی ہوتی تو بڑی کام, کہ بایوگرافی میں زیادہ تر لوگ جھوٹ لکھتے ہیں. ان کا ایک جملہ ہوتا تھا کہ صحافی کا سینہ دفینہ ہوتا ہے, سینے میں وہ کچھ ہے کہ اگر وہ نکل گیا تو انتشار پھیل جائے گا. نزا کے عالم میں بہت کچھ انہوں نے کہا. جب ان پہ نزا کا عالم ہوا, کینسر ان کو سینے کا ہوا تھا, نزا کے عالم میں میں اور میرے بڑے بھائی صاحب ایک رات وہ بیٹھتے تھے, ایک رات میں بیٹھتا تھا. بہت کچھ انہوں نے کہا, ہم نے بہت کچھ سنا, مگر پھر ہم بھی چپ ہو گئے. اس وجہ سے چپ ہو گئے کہ جس آدمی سے وابستہ یہ باتیں ہیں جب اس نے ہی نہیں کہی تو ہم کیوں دہرائیں اس چیز کو. اور ہم نے پھر اس چیز ہم نے اس چیپٹر کو بالکل بند کر دیا, اور ہم نے کہا جو والد صاحب کے مضامین ہیں انہی پہ توجہ دو. وہی مضامین جو ہیں چھپنے کے قابل ہیں کیونکہ ان کی زندگی میں چھپے تھے. باقی جو کچھ بھی ان کے متعلق ہے وہ ان کی زندگی میں ان کے ساتھ چلا گیا, ہماری زندگی میں بھی ہمارے ساتھ چلا جائے گا. اچھا یوسف صاحب, آپ نے ذکر کیا اپنے والد کا کہ ماشاءاللہ اچھے براڈ کاسٹر تھے, کافی انٹرویو لیے, ادیب تھے, افسانوں کو مجموعے میں ذکر کیا آپ نے, جملہ معتزلہ کا آپ نے ذکر کیا, ان کی بہت ساری چیزیں ذکر کیا. ایک چیز کا آپ نے ذکر نہیں کیا کہ وہ ایک اچھے شاعر بھی تھے, بھلے انہوں نے کم لکھا, 2 چیزیں لکھی لیکن بہت عمدہ لکھی. کچھ یاد ہے آپ کو؟
پہلے تو وہ بتائیے جو انہوں نے اپنا ایک پروفائل لکھا تھا اردو زبان میں نظم کی صورت میں، ہاں اس کا پس منظر کیا ہے؟ پس منظر اس کا یہ تھا کہ ضیاء الحق صاحب نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ سندھ کے گورنر ہو جائیں. اچھا. تو میرا ملٹری سیکرٹری جو ہے وہ آپ کو ٹیلی فون کرے گا. انہوں نے کہا نہیں، میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں اتنے بڑے عہدے پہ ہوں اب، کیونکہ بہت عزت جو کمائی ہے وہ میں عزت گنوانا نہیں چاہتا ہوں. ان کا نہیں، وہ آپ ہو جائیں گے. تو جب ان کے سیکرٹری کا فون آیا تو ان کے سیکرٹری نے کہا کہ مجھے آپ کا پروفائل چاہیے، تعارف چاہیے. تو انہوں نے ایک نظم کی صورت میں تعارف اپنا بھجوا دیا. جی میں نے وہ نظم پڑھی تھی اور بلکہ سنی تھی، اور جہاں لطف اللہ صاحب کا جو آواز کا خزانہ تھا جس کو ہمارے ڈاکٹر خورشید عبداللہ صاحب لے کر آئے سامنے، جی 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 جی، اس میں یہ نظم موجود تھی. یہ نظم بہت ہی عمدہ تھی. جی میں یہ چاہوں گا کہ اس کو آپ اپنی آواز سنیں. یہ میں نے بطور خاص یہ اس کو اپنے پاس کمپوز کروایا ہے جی. جو لوگوں کو اسکرین پر نظر آئے گی، لیکن میں چاہوں گا کہ آپ کی آواز سنی جائیے. یہ نظم ہے نہ سخنور نہ سخن فہم، نہ سخنور نہ سخن فہم، نہ شاعر نہ ادیب، نہ شاعر نہ ادیب. میں ہوں اس شہر میں بے مایا و گمنام و غریب، میں ہوں اس شہر میں بے مایا و گمنام و غریب. نہ ہے الفاظ و معانی کا مجھے کچھ ادراک، نہ خیالات میں ندرت ہے نہ اسلوب نصیب. عصر حاضر کا میں سقراط نہیں ہوں کہ جسے سن کے اش اش کریں ہر دور کے دانا و نجیب. نہ تکلم نہ ترنم نہ تسلسل نہ اثر، نہ میں ناصح نہ میں قاری نہ میں واعظ نہ خطیب. نہ مسائل اسی سے واقف نہ مسالک کا شعور، نہ مفسر نہ مہندس نہ معلم نہ طبیب. نہ کسی بات پہ نازاں نہ کسی شے کی طلب، نہ میں فاتح نہ میں حاکم نہ میں عاشق نہ رقیب. معتمد ہوں نہ مقرب نہ شناسہ نہ جلیس، نہ میں دربار نہ مصاحب نہ میں حاجب نہ نقیب. ہاں بس ایک قبلہ نما دل ہے جو رکھتا ہے مجھے دم ہستی غم دوراں غم جانا سے قریب. فکر کا بوجھ کچھ اس طرح لیے پھرتا ہوں جیسے کاندھوں پہ اٹھائے ہوئے اپنی ہی سلیب. بہت عمدہ، بہت عمدہ. اور مجھے اس نظم کا لطف اس لیے آیا تھا کہ یہ پروفائل مانگا تھا ضیاء صاحب نے گورنر بنانے کے لیے اپنے ملٹری سیکرٹری کے ذریعے، تو جواب میں انکساری کا یہ عالم تھا کہ بڑا پرائٹ طریقے سے اپنی زندگی کی پہلی نظمیں اس طریقے سے لکھ کے بھیج دی. یہ میرا پروفائل ہے، میں منقسم میں آدمی ہوں. ایسے تو اب تو صاحب لوگ کہیں اگر فون کی گھنٹی بجائے تو فوراً کالی شوہری سے بات ہے کہ ویسے نام آ گیا اپنا بھی ہے. نہیں وہ نہیں ہے، سو مچ سو کہ آپ دیکھیں گے ان کو ستارہ امتیاز ملا. وہ ان کو اس کے اوپر ان کی ایک تصویر کھینچی ستارہ امتیاز میں، جو غلام اسحاق خان ان کو ستارہ امتیاز بنوا رہے ہیں. خیر وہ تصویر ہم نے بنوا کے فریم کروا کے ہم نے لگا دی تو وہ بھی انہوں نے اتروا دی. نہیں تصویر نہ لگاؤ، وہ پسند نہیں کرتے. کہ جس کے ہاں تصویریں ہوتی ہیں ان کے ہاں فرشتے نہیں آتے. مگر بہت تصویریں ان کی کھینچی تھیں، بہت سے لوگوں کے پاس ہے، تاریخی تصویریں ہیں، مگر ہمیں اس کے کیپشن نہیں معلوم کیوں کھینچی ہیں. تو اس وجہ سے ہم ظاہر کہ ہمیں جب ایک چیز نہیں معلوم ہے تو ہم اس کی تشہیر کیسے کریں گے. تو میرا خیال ہے اب ذرا سا ہم آتے ہیں اسلامک بینکنگ کے ریفرنس سے. اسلامک بینکنگ میں نے شمولیت حاصل کی تھی 1983 کے اندر، 82-83 کے اندر، اور دارالمال نے مجھے اسکالرشپ دی کہ میں اس کو پڑھوں. تو میں نے پوسٹ گریجویشن کیا اس میں مصر سے اور ترکی سے. اور میں نے ڈاکٹر احمد النجار کی سربراہی میں اس پروگرام کو اٹینڈ کیا، اور پھر میں ڈاکٹر احمد النجار کے ساتھ کچھ عرصے میں نے کام بھی کیا. مجھے یہ سعادت حاصل ہے کہ میں ان کا شاگرد رہا. اور پھر میں دارالمال اسلامی نے مجھے لندن بلا لیا اور مجھ سے یہ کہا کہ آپ بینک آف انگلینڈ کے اندر اس کورس کو، اس انفارمیشن کو انٹروڈیوس کیجئے، تعارف کرائیے کہ اسلام کا مالیاتی معاشی نظام کیا ہے. تو میں نے کچھ ورکشاپ وہاں کنڈکٹ کی، اور اس طریقے سے برطانیہ میں دارالمال کے سبسٹری جو تھی مصرف فیصل UK کو پرمیشن ملی، اور اس کے ساتھ ہی البرکہ بینک کو بھی پرمیشن ملی. یہ دو بینک پہلے، یعنی جب پہلی بار برطانیہ میں 2 اسلامک بینک آئے تو اس میں آپ کی اپنی کوششیں بھی شامل تھیں؟ میری کوششیں بھی الحمدللہ شامل تھیں، حالانکہ میں اس کا ذکر کرتا نہیں ہوں، اور آپ نے ایسی بات پوچھی تو مجھے ذکر ہے.
کیونکہ یہ دیکھیں یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اس کے کوئی ثبوت نہیں ہوتے لے کے، کیونکہ جن لوگوں نے مجھے بھیجا اور جن لوگوں نے مجھ سے یہ کام لیا وہ دنیا میں نہیں ہیں، اور میں صرف ان کے لیے دعا کرتا ہوں، ان کی مغفرت کی دعا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے بہت بڑا مقام دلوانے کے لیے مجھے ایک موقع دیا، اور مجھے اللہ تعالیٰ نے پھر بہت بڑا مقام بھی دیا لے کے۔ آج جو میں جس مقام پہ بیٹھا ہوں وہ میں اس کا اہل تو نہیں ہوں، مگر مجھے بہت بڑا مقام اللہ تعالیٰ نے بین الاقوامی طور سے دیا۔ پھر انہوں نے تبادلہ کر دیا بحرین میں، اور میں بحرین میں 1985 میں آیا، اور 87 تک میں بحرین میں رہا، اور بحرین میں نے پاکستان میں فیصل بینک کی بنیاد رکھنے میں اپنی مدد کی، اور اس پہ میں نے کام کیا، اور اس کے لیے مجھے فیصل بینک نے دارالمال اسلامی نے انعام سے بھی نوازا اور ایک سند بھی دی۔ 2006 میں نے بینکنگ چھوڑ دی۔ اچھا وہ کیوں بھائی؟ ہوا یہ کہ میں بینکنگ سے چھوڑنا ہے کہ آپ کے ڈی این اے میں شامل تھا؟ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ڈی این اے میں شامل ہے کہ جو چیز پسند نہیں آئے اس کو چھوڑ دو۔ تو ہاں، وہ کسی نے کہا ہے کہ میرا مزاج ہی میرے ارادوں کا دشمن ہے، والی بات ہے، تو مزاج ملا نہیں، میں نے چھوڑ دیا۔ لے کے مجھے ڈاکٹر جنید ہیں، ڈاکٹر جنید احمد NMC نیشنل مینجمنٹ کنسلٹنٹ کے، انہوں نے ایک ادارہ بنایا تھا انسٹیٹیوٹ آف بینکنگ فائنینس اینڈ مینجمنٹ۔ یہ کس سن کی بات ہے؟ یہ 1997 کی بات ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ یوسف میں چاہتا ہوں کہ MBA اور BBA کا ایک کورس ڈیزائن کرو اسلامک بینکنگ کا۔ تو میں نے ان کے لیے ایک کورس ڈیزائن کیا، تو پھر ان کا اب یہ تم ہی پڑھاؤ۔ اچھا۔ تو میں نے پہلا کورس کنڈکٹ کیا وہاں پر، اور یہ دنیا کا شاید پہلا MBA کورس تھا جو میں نے کنڈکٹ کیا ایک یونیورسٹی کے لیے، ایک انسٹیٹیوٹ کے لیے۔ سب سے پہلے اقرا یونیورسٹی نے کیا تھا۔ 2006 میں جب اقرا میں نے جوائن کی تو میں نے 4 کورس بنائے: اسلامک اکنامکس، اسلامک فائنانس، اسلامک بینکنگ اور اسلامک جورسپروڈنس۔ اس کو میں نے چاروں کورسز کو مرج کیا کمرشل بینکنگ مینجمنٹ سے، اور یہ BBA میں ہم پڑھاتے تھے اسلامک اکنامکس اور اسلامک فائنانس، اور MBA میں ہم پڑھاتے تھے اسلامک بینکنگ تکافل اور اسلامک جورسپروڈنس اور کمرشل بینکنگ مینجمنٹ۔ تو یہ 5 کورسز دنیا کے پہلے 5 کورسز ہیں جو کسی یونیورسٹی نے جاری کی، اور اس کے بعد سے پھر یہ کورسز تاریخ کا یہ حصہ ہے، مگر اقرا یونیورسٹی والوں نے اس کی زیادہ پذیرائی کی نہیں، اور نہ اس کی کوئی پبلسٹی انہوں نے کی۔ ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ چائنا سے ایک انویٹیشن آیا، ڈاکٹر آئیو عیسانی صاحب جو ہمارے وائس چانسلر تھے، اور انہوں نے مجھے بلایا اور مجھ سے کہا کہ یہ انویٹیشن آیا ہے تمہیں چائنا جانا ہے۔ تو ایویل کارپوریشن ایک چائنا میں کمپنی ہے جو کہ HR کی کمپنی ہے، جس نے بینک آف چائنا کے لیے کورس ڈیزائن کیا کہ اسلامک فائنانس اینڈ سکوک کے اوپر۔ صحیح ہے۔ اور اس سے پہلے چائنا میں سکوک اسلامک فائنانس پہ کوئی کورس نہیں ہوا تھا، اور نہ ان کو معلوم بھی نہیں تھا۔ تو 2009 میں چائنا گیا، اور میں نے چائنا میں یہ کورس کنڈکٹ کیا۔ 1 دن کا کورس تھا۔ اس وقت میں بہت زیادہ پریشان بھی تھا اور بہت گھبرایا ہوا بھی تھا، اور میرے لیے یہ ایسا تھا کہ میں یہ پہلی دفعہ اتنے بڑے کورس کو کنڈکٹ کرنے جا رہا تھا۔ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ یہ کورس میں نے 9 بجے شروع صبح کیا تھا، اور 1 بجے مجھے ایک پرچی دی گئی کہ آپ کی نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ اچھا۔ اور مجھے آج تک نہیں معلوم کہ میں نے 9 بجے سے 1 بجے تک کیا پڑھایا، صحیح، مگر مجھے یہ معلوم ہے کہ جب میں کھانے کی ڈائننگ روم میں آیا تو بے انتہا تالیاں بجی، اچھا، اور لوگوں نے میری بڑی پذیرائی کی، اور مجھے بینک آف چائنا کے گورنر نے بلایا اور مجھ سے کہا کہ کیا تم یہ کورس تھائی لینڈ میں، سنگاپور میں اور ہانگ کانگ میں کر سکتے ہو؟ تو پھر میں نے کہا میں کر سکتا ہوں۔ تو انہوں نے ارینجمنٹ کیے، انتظام کیا کہ میں شنگھائی سے سنگاپور جاؤں، سنگاپور سے تھائی لینڈ آؤں، اور تھائی لینڈ سے ہانگ کانگ جاؤں، اور ہانگ کانگ سے پھر پاکستان جاؤں۔ 38 سال کی پروفیشنل لائف میں 53 ملکوں میں گئے ہیں، تو انہوں نے اسلامک بینکنگ پڑھائی ہے۔ تقریباً 1.25 لاکھ کے قریب ہے۔ اس میں مسلمان بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، کرسچن بھی ہیں، پارسی بھی ہیں۔ اس میں نے یہ دیکھا ہے کہ غیر مسلموں کا شوق جو ہے اسلامک فائنانس کے اندر زیادہ ہوتا ہے بنسبت مسلمان کے۔ یہ میں بھی اس پہ آؤں گا، اس کی بڑی چیزیں ہیں ساری، اور وہی کہتے ہیں کہ وہ اس کو اسلامک بینک ہو بلکہ اس کو ایتھیکل بینکنگ ہو، ایتھیکل بینکنگ، وہ اس کو ایتھیکل بینکنگ کہتے ہیں۔ تو یہ آپ کو وہ باتیں سننے کو مل رہی ہیں اور اس شخص کی زبانی سننے کو مل رہی ہیں جس نے سب سے پہلے اسلامک بینک کی بنیاد رکھی تھی جب فیصل بینک بنا تھا، اور اس کے بعد اپنے کئی ادارے کی بنیاد رکھی، اور سب سے بڑی آپ کا جو کارنامہ ہے وہ یہ ہے کہ اسلامک بینکنگ کی تربیت کاری۔ اگر میں غلطی پر نہیں ہوں تو آپ نے غالباً
कुछ कोर्सेज करवाए थे यहाँ पे आलिम उलमा दीन के लिए भी, मदरसे के उलमा के लिए, कि वो बैंकिंग को समझे होती क्या है। ये कब का किस्सा है? ये जामिया इस्लामिया क्लिफ्टन है, ये बहुत बड़ा इदारा है, बहुत बड़ा इदारा है। जी जी मुफ्ती मुहिउद्दीन साहब उसको चलाते हैं। तो मुफ्ती मुहिउद्दीन साहब ने एक बोर्ड बनाया था कि दीनी तालिब इल्मों को किस तरीके से दुनियावी तालीम भी दी जाए। अच्छा। और उसमें सबसे पहले उन्होंने कहा कि यूसुफ साहब, चूंकि मैं जामिया इस्लामिया के बराबर में हसन होम में रहता था और मुफ्ती साहब से हमारे वालिद साहब का बहुत दोस्ती थी, तो मुफ्ती साहब ने ये काम मेरे सुपुर्द किया। अच्छा। तो मैंने तकरीबन कोई 800-900 दीनी तालिब इल्मों को, जिसमें बहुत से ऐसे जो थे जो दरस निज़ामी से फारिग तहसील भी थे, उनको फिर मैंने इस्लामिक बैंकिंग और इस्लामिक फाइनेंस के ऊपर तरबियत दी। ये है 1998 से लेके 2005, तकरीबन 600 के करीब। मुझे उन्होंने कहा, बहुत से तालिब इल्मों ने कहा, वो अभी भी मेरे पास आते हैं और मुझे फोन करते हैं, उनमें बहुत से तालिब इल्मों ने कहा कि सर अगर ये आप जो अंग्रेजी में आपकी जो किताब मज़ामीन है, अगर आप इसको उर्दू में तरतीब दे दें। तो मैंने 27 साल पहले एक किताब शुरू की थी, इस्लाम इन इकोनॉमिक फाइनेंस एंड बैंकिंग। तो आगाज करते हैं वहां से, जब आपने बैंकिंग के कैरियर शुरू हुआ। मैं ये देख रहा था कि माशाल्लाह जिस जमाने में आप इस्लामिक बैंकिंग में आए थे, आजकल के जो इस्लामिक बैंकर हैं उसमें से 80% तो पैदा भी नहीं हुए थे। जी। और आपने माशाल्लाह अहमद अल नजार से तरबियत हासिल की थी, जिन्होंने 58 से इस्लामिक बैंकिंग के लिए काम कर रहे थे और 62 में उन्होंने इदारा बनाया था और वहां से आपने पहली ट्रेनिंग ली थी। मैं ख्याल मैं आपके मुंह से सुनना चाहूंगा कैसे वक्त हुआ। ये था कि मैं लैटिन अमेरिका में काम कर रहा था, बेलीज एक मुल्क है वहाँ। जी जी। वहां मेरा दिल नहीं लगा तो मेरे चचा जो लंदन में थे उन्होंने मुझे बुला लिया। सही। तो मैं छोड़ छाड़ के वहां गया और फिर उन्होंने मेरा तारुफ मौज़म अली साहब से कराया। अच्छा, मौज़म अली साहब। मौज़म अली साहब उस जमाने डिप्टी चेयरमैन थे दारुल माल अल इस्लामी के। जी जी जी। प्रिंस मोहम्मद अल फैसल के साथ। जी। तो मेरा इंटरव्यू हुआ, उन्होंने मुझे सेलेक्ट कर लिया। जी। और मुझे डॉक्टर अल नजार जो थे, अहमद अल नजार, जो कि बानी थे इस्लामिक बैंकिंग के, उनके सुपुर्द कर दिया। फिर उन्होंने मुझे स्कॉलरशिप दी जी। और मुझे किब्रिस में और इजिप्ट में इस्लामिक बैंकिंग पढ़ने का मौका मिला। अच्छा। और मैंने उसमें ग्रेजुएशन किया। सही। और ग्रेजुएशन करने के बाद उन्होंने मुझे लंदन बुला लिया जी। और मुझसे कहा कि भाई आप बैंक ऑफ इंग्लैंड में जाके जी। लोगों को ये बताएं कि इस्लाम का माशी निज़ाम और इस्लाम का मालियाती निज़ाम क्या है। सही सही। तो मैं कुछ अरसे के लिए बैंक ऑफ इंग्लैंड में जाता था और उनकी वर्कशॉप कंडक्ट करता था। जी जी जी। और इस तरीके से हमें 2 बैंकों को इजाजत मिली, एक मशरफ फैसल अल इस्लामी जो दारुल माल का सब्सिडरी थी, और एक अलबरका बैंक को जो कि दला ग्रुप का था, उनको इस्लामिक बैंकिंग की इजाजत मिली बरतानिया में। किस सन में? ये 1982 के अंदर गालिबन। तो जनाब 1982 में यूसुफ साहब ने बरतानिया में 2 इस्लामिक बैंकों की बैकऑफ परमिशन ली थी। ये आप ऐसी लेजेंड का आप इस वक्त इंटरव्यू सुन रहे हैं। आगे चलिए। अब उसके बाद मुझे ट्रांसफर कर दिया बहरीन में। बहरीन में मशरफ फैसल इस्लामी के साथ मैं मुंसलिक रहा और फिर उसके बाद मैं पाकिस्तान में 87 में फैसल इस्लामिक बैंक हमने यहाँ कायम किया और जनरल ज़ियाउल हक साहब ने उसकी एक स्पेशल परमिशन दी थी मोहम्मद अल फैसल साहब को। क्या वो इन्वेस्टमेंट बैंक था या कमर्शियल बैंक? कमर्शियल बैंक था, पूरा फुल फ्लैश कमर्शियल बैंक था। $28 मिलियन की कैपिटल से वो यहाँ आया था और मशरफ फैसल इस्लामी बहरीन ने उसको स्पॉन्सर किया था और उसका बोर्ड बिल्कुल अलग था। जी। था वो दारुल माल की सब्सिडरी, मगर उसका बोर्ड बहरीन से था। जी जी वो तो। और हमारे जो एक बहुत मजबूत रिलीजियस बोर्ड था, उसके अंदर यूसुफ अल करादावी थे, अब्दुर्रहमान अब्दुल महमूद थे, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब थे। ये हमारा बोर्ड था। और मंसूर अली खान साहब मरहूम, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, अनवर मंसूर खान साहब के बाप, उन्होंने इनकी डॉक्यूमेंटेशन की थी, सारी इस्लामिक डॉक्यूमेंटेशन की थी। बदकिस्मती से 1994 के अंदर ये बैंक जो था इसको कन्वेंशनल बैंकर ने टेक ओवर कर लिया। यानी किस सन तक रहा ये 1987 से 1994 तक तो ये इस्लामिक बैंक रहा। 1994 से लेके फिर ये मेरे ख्याल में शायद 2000 समथिंग ये 2005 तक फिर ये रहा
اور اب کہیں جا کے یہ اسلامک بینک دوبارہ بنا میں نے تو ساری عمر اسی میں گزاری ہے مسلمانوں میں اور کافی فالو کیا، لیکن آپ کی بات میرے لیے بھی اطلاع ہے کہ میزان بینک سے بہت پہلے 1987 میں حکومت کی اجازت سے یہاں پہ ایک اسلامک بینک بن چکا تھا زیادہ سب کی اجازت سے. یہ میں صحیح سمجھا؟ جی بالکل آپ نے صحیح سمجھا، مگر میں آپ سے اور واضح وضاحت کر دوں کہ فیصل اسلامک بینک سے پہلے بھی ایک یہاں بینک بنا تھا. اچھا وہ کون سا تھا؟ وہ 1965 میں صدر میں ایک بینک قائم ہوا تھا، انٹرسٹ فری کوآپریٹو بینک. کوآپریٹو بینک وہ کوآپریٹو بینک تھا 1965 میں. اور وہ کوآپریٹو بینک جو تھا اس کی بہت مخالفت ہوئی. اچھا. اس کی مذہبی طبقے نے بھی بڑی مخالفت کی اور چیمبر آف کامرس نے بھی بڑی مخالفت کی، مگر اس بینک کو پیٹرنائز کیا کرسچنز نے اور پارسیوں نے. کمال کیا آپ نے واقعی. اور یہ تو بڑی انکشافات کے پہلا اسلامک بینک 1965 بنا کوآپریٹو بینک کے طور پہ، دوسرا بعد میں آیا، اور اس کی مخالفت کی مسلمانوں نے اور پیٹرنائز کیا پارسیوں نے اور عیسائیوں نے. کمال ہے واقعی. اور بوری بازار کے بالکل سامنے تھا وہ، یعنی صدر کوآپریٹو مارکیٹ میں تھا. آج کل وہاں پر الائڈ بینک کی برانچ ہے. صحیح. اچھا اس میں ہوا یہ کہ چونکہ بوری طبقے کے اندر یہ چیز ہے کہ ہم سود پہ کام نہیں کریں گے، تو بوری کمیونٹی کے لوگوں نے اس میں اکاؤنٹ کھولنا شروع کیا. تو وہاں پر ایک برطانیہ کا بینک تھا، نیشنل اینڈ گرینڈلیز بینک. اس کے برانچ مینیجر نے اسٹیٹ بینک سے شکایت کی کہ یہ ہمارے وہ جو ہے کلائنٹ توڑ کے لے کے جا رہا ہے. تو اسٹیٹ بینک نے تو کوئی زیادہ کام کیا نہیں اس سلسلے میں، اس کو چلنے دیا اور اسٹیٹ بینک نے سنی انسنی کر دی. مگر 1974 میں بھٹو صاحب نے جب بینک نیشنلائز کیے تو اس بینک کو مرج کر دیا کسی بینک کے ساتھ. آج تک اس کا کوئی پتہ نہیں ہے. یعنی اگر آپ اسٹیٹ بینک میں بھی جا کے معلوم کریں گے تو اس کا کسی کو پتہ نہیں ہے کہ صدر کوآپریٹو ایک بڑی تاریخی پہلا اسلامی بینک بنا 1965 میں کوآپریٹو بینک، جس کو بوریوں کی سپورٹ تھی، مسلمان طبقے کی سپورٹ نہیں تھی بلکہ مخالفت تھی، وہ بھٹو صاحب کے ہاتھوں ایک ایسے بینک میں مرج ہو گیا جس کا پھر کوئی پتہ نکلا. یہ تاریخ ہے جو ہے معلوم ہونا چاہیے، مجھے نہیں معلوم ہوتی ہے. تو یہ پاکستان کا پہلا انٹرسٹ فری بینک تھا. اس کے بعد دوسرا بینک جو بنا وہ مصرف فیصل الاسلامی البحرین بنا، جس کے تمام شیئر بحرین کے سے تھے اور وہ بحرین سے آیا تھا. پاکستان انکارپوریٹڈ پاکستان. اور اس کا لائسنس جو تھا وہ غلام اسحاق خان صاحب نے ایشو کیا تھا. وہ زمانے میں ہینڈل کر رہے تھے اس چیز کو. اور ضیاء الحق صاحب نے کہا تھا کہ یہ دس بینک از گوئنگ ٹو بی دی مائل سٹون ان اسلامک بینکنگ. مگر انفارچونیٹلی 94 میں شوکت ترین صاحب کے گروپ نے آ کے اس بینک کو ٹیک اوور کیا اور آنے کے بعد انہوں نے سب سے پہلے کام یہ کیا کہ جتنی ڈاکومنٹیشن تھی اس کو سب کو ختم کر دیا. چراغوں میں روشنی نہ رہی بس. اور اس کے بعد وہ فیصل بینک لمیٹڈ ہو گیا. اور فیصل بینک لمیٹڈ اب سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ اسلامک بینک کو آپ نے کنونشنل بینک کر دیا اور پھر کنونشنل بینک سے جب آپ اسلامک بینکنگ میں جا رہے ہیں تو کس طریقے سے آپ اس کی ایسیٹس اینڈ لائبلٹیز کو کر رہے ہیں. یہ گفتگو بڑی انٹرسٹنگ جا رہی ہے. وہ آپ تو وہ انکشافات کر رہے ہیں جو میرے لیے بالکل نئے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ صاحب اچھا یہ آپ مانیں گے کہ جو پہلے جو اسلامی بینک آیا تھا کوآپریٹو بینک، اور دوسرا جو بینک آیا تھا جو جس کو شوکت ترین صاحب نے ٹیک اوور کر کے پھر اس کے خریدے، اس وقت تک اس ملک کے اندر کسی قسم کا کوئی ریگولیٹری ریکوائرمنٹ یا ریگولیٹری انوائرمنٹ نہیں تھے کہ ہاؤ اسلامک گوئنگ ٹو ایکٹ. ان کا شرعی بورڈ کیا ہوگا، ان کے پروڈکٹ کیسے ہوں گی، ان کا شرعی آڈٹ کیسے ہوگا، یہ سب میزان بینک کے بعد اسٹارٹ ہوا. نہیں میں ایک بات آپ کو بتا دوں، 45 سال مجھے ہو گئے اسلامک بینکنگ میں کام کرتے ہوئے. اسلامک بیسیکلی اسلامک بینکنگ میں نہیں بلکہ اسلام کی معاشی نظام میں، مالیاتی نظام میں کام کرتے ہوئے ہو گئے. بینکنگ تو بہت بات کی بات ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے ہمیشہ مایوسی ہی رہی ہے. آج بھی اسٹیٹ بینک کا گورنر جو ہے وہ مالیاتی ریٹ سود کے نام سے بیان کرتا ہے. یعنی وہ کہتا ہے کہ 2% سود بڑھا دیا، 2% سود کم کر دیا. اب ایک ایسا ادارہ جو سود پہ کام کر رہا ہے اس کے ساتھ اسلامی بینک کیسے کام کر رہا ہے؟ جھوٹ نہیں بولا نا. دیکھیں آپ سچ بولیں یا جھوٹ بولیں، بہتر ہے کہ جھوٹ بول لیں. اس وجہ سے کہ 24 کروڑ کی آبادی جو ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ ہمارا نظام صحیح ہو جائے.
اب نظام کیسے صحیح ہوگا؟ نظام اسی طریقے سے صحیح ہوگا کہ ہمارے ارباب اقتدار جو ہیں وہ یہ سوچ لیں کہ انما اعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پہ. بینکر جو رب المال نہیں ہے، بنیادی طور پہ دے آر جسٹ مینیجرز آف دی پبلک فنڈ، وہ اپنا کمیشن ڈسکلوز نہیں کرتے ہیں. اور یہ ایک زمانے میں بڑا انٹرسٹنگ رہا تھا میرے لیے کہ میزان بینک ماشاءاللہ بہت پروفٹ میں جا رہا تھا. ٹھیک ہے، کچھ ایسے بینک تھے جو اس زمانے میں لاسز میں جا رہے تھے، لیکن وہ تقریباً مور اور لیس 25 بیسس پوائنٹ اوپر نیچے کر کے ایک ہی جتنے پروفٹ کو دیتے تھے. تو مجھے بتایا گیا کہ صاحب یہ ہوتا یہ ہے کہ اگر کبھی ہمارے لاسز اگر آتے ہیں تو بینک اپنا شیئر جو ہے وہ شیئر کر دیتا ہے اپنے پروفٹ سے. میرا سوال یہ ہے کہ یہ تعین کس نے کیا کہ اسلامک بینکر جو ہے اس کا کتنا کمیشن لے گا اس کا؟ میں نہیں سمجھتا کہ بینک کی صحیح تعریف جو ہے وہ ابھی تک کی گئی ہے. بینک ایک دکان ہے جی جو پیسہ بیچتی ہے اور پیسہ خریدتی ہے. جی اسلامک بینک بھی وہی کر رہے ہیں، جی پیسہ بیچ رہے ہیں، پیسہ خرید رہے ہیں. صحیح ہے. اسلام میں بینکنگ کا کوئی تصور ہے ہی نہیں. اسلام میں امانت داری ہے اور تجارت گاہ ہے. کہ اسلام میں تو سیونگ کا تصور نہیں ہے، اس لیے نہیں ہے سیونگ کا، تجارت گاہ کر سکتے ہیں، سرمایہ کاری کر سکتے ہیں. یہ ہے کہ اسلام کا معاشی نظام کہتا ہے کہ سرکولیشن آف جی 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 724. اب کرنٹ اکاؤنٹ میں اگر آپ پیسہ رکھ رہے ہیں تو آپ کفران نعمت کر رہے ہیں. صحیح ہے، بالکل. آپ کیوں کرنٹ اکاؤنٹ میں رکھ رہے ہیں؟ آپ وہ پیسہ بینکوں کو دے رہے ہیں اور بینک اپنے آپ کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. جی اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ چلے کنونشنل بینک کو تو میں نہیں کہتا، اسلامک بینک نے اگر اپنا کیپٹل اس کا 20% ہے، 80% جو ہے وہ کھاتے دار کا ہے، تو 80% کھاتے دار کو پروفٹ شیئر ہونا چاہیے اور 20% اس کو ہونا چاہیے. اور پروفٹ نکالنے کا طریقہ بالکل مختلف ہے. پروفٹ یہ ہے کہ ٹوٹل ڈپازٹ سے آپ کو اپنے خرچوں کو نکالنے کے بعد گراس پروفٹ، اس کے اوپر مینجمنٹ فیس نکالنے کے بعد نیٹ پروفٹ، اور نیٹ پروفٹ آپ کا ریشو پہ ڈیوائڈ ہوگا. جتنا کیپٹل بینک نے لگایا ہے اتنا کیپٹل کا پروفٹ اس کو ملے گا، اور جتنا کھاتے داروں نے لگایا ہے اس کا ریشو ان کو ملے گا. تو وہ جو منافع کھاتے داروں کو مل رہا ہے وہ ان میں ڈیوائڈ ہوگا ان کے بیلنس کے حساب سے. دیکھیں یہ ہے اسلامک بینک کا طریقہ. میں آپ کی اس سے آگے یہی لے کے چلوں گا، ایسی بات کو آگے لے کے چلوں گا آپ کہ دیکھیں بنیادی طور پہ اگر یہ جو بڑے بڑے اسلامک بینک ہیں اگر وہ ایزیوم کر لیں کہ جو ہمارے اکاؤنٹ ہولڈر ہیں ہم کے امانت دار ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ پیسہ جو ہے وہ قضائی اکویٹی ہے. جی اگر اس کو قضائی اکویٹی ٹریٹ کر لیں تو قضائی اکویٹی میں جیسے عام شیئر ہولڈر کو ڈیویڈنڈ ملتے ہیں، جیسے مینجمنٹ کو بڑے ہیفٹی بونس کروڑوں میں بونس ملتے ہیں، جیسے امپلائیز کے بڑی بڑی ہوتے ہیں، تو قضائی اکویٹی کو ٹریٹ کرتے ہوئے میں یہ کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے تقوی کی وجہ سے آپ ان کو نہ دیں، آپ کم سے کم ایک فنڈ تو کریٹ کر دیں. ایک فنڈ تو کریٹ کرتے ہیں. جی دیکھیں نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، بہت عجیب و غریب میں نے ایک بات دیکھی، پینلٹی. جی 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 کہ ہم پینلٹی لیتے ہیں اور ہم اس کو خیرات کر دیتے ہیں. آپ میرے پیسے کو خیرات کیسے کر سکتے ہیں؟ لیکن انفارچونیٹلی ہو رہا تھا کہ جو چیریٹی کے اماؤنٹ کی جو ڈیسیژن میکنگ وہ شریعت والے کرتے تھے، ڈیفائن کر دینا کہ یہ معاملہ حرام ہے، دیٹس اٹ. ٹھیک ہے، اور یا وہ میکسیمم اگر کر دیں تو ایک ٹیمپلیٹ بنا دیں کہ یہ حرام کی انکم یہ کس طریقے سے ڈسپرس ہوگی. وہ کہتے ہیں کہ بھیا یہ جو ہے نا اس کا 40% ایجوکیشن میں دینا، ایک ایڈوائز کر سکتا ہے، ڈائریکٹو نہیں دے سکتے. وہ شریعہ والے سارے ایک ڈسپورسمنٹ کو دیکھتے تھے. میں نے فائن آپ نے کر دیا یہ حرام ہے، آڈٹ آپ کر رہے ہیں کہ بھائی اس کا ہوا کہ نہیں ہوا، تو بیچ میں ایگزیکیوشن میں کہاں سے آ گئے؟ یہی تو ساری بات ہے. ساری بات اسی چیز کے اوپر تو ہے کہ آپ وہ اقدامات کرتے ہیں جو اقدامات جو ہیں وہ پریکٹیکلی طور پہ بھی صحیح نہیں ہے اور شرعی طور پہ صحیح نہیں ہے. لیکن جیسے میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں، سکوک آپ ایشو کرتے ہیں اور سکوک پہ آپ لکھ دیتے ہیں 6.7%. جیسے ہی آپ لکھیں گے ویسے ہی وہ باؤنڈ ہو جائے گا. ویسے وہ سکوک میں فرق ہے، ویسے وہ سکوک جو ہے فوری طور پہ شکوک میں بدل جائیں گے، شکوک میں بدل جائے گا. اب یہ بتائیے کہ آپ جب 6.5% لکھ رہے ہیں تو آپ کو کیا معلوم کہ آپ کو 6.5% پروفٹ مل جائے گا؟ جی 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 جی. تو آپ کیسے دیکھیں، سکوک تو ایک ساکھ ہے نا، رسید ہے نا. جی اکوٹی پارٹیسپیشن کی رسید ہے. جی آپ وہ رسید دے رہے ہیں، آپ اس کے اوپر کیسے یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ اس کے اوپر کتنا پروفٹ ہوگا لے کے؟ اور شرح بورڈ جو ہے اس کو اپروو بھی کرتی ہے کہ ہاں بھائی اگر یہ 6 مہینے کے لیے تو 6% ملے گا اور 7 مہینے کے لیے تو 8% ملے گا. ہر بینک کے اندر جو شریعہ بورڈ ہے وہ خاصا اسٹرانگ قسم کا اس کا ایگزیکیوشن کے معاملات میں دخل کرتا ہے. پالیسی میکنگ کرے بسم اللہ،
ऑडिट करे बिस्मिल्लाह, लेकिन जो इसके अंदर के फर्ज करें कि एक एक ट्रांजेक्शन वहां पे अप्रूव होने के लिए जाएगी, ठीक है, कि वो कहेंगे इसको इस ट्रांजेक्शन में अप्रूव करो भाई, मतलब आपने टॉलर बना दी, आपने डॉक्यूमेंटेशन दे दी, आप बाद में मेरा ऑडिट करने के लिए आएंगे, आप मेरे डिस्कशन के रोक के बैठे हैं कि भी शरीयत एडवाइजर साहब ने इसको ओके नहीं किया है, तो ये सब चीजें मेरे ख्याल बदलनी पड़ेगी। अब वक्त आ गया है। मैं आपको बताऊं, मेरा इस्लामिक बैंकिंग छोड़ने का मकसद भी यही था कि मैं समझता ही था कि मैं जितनी भी कोशिश कर लूं, जी जी, चाहे वो रिलीजियस बोर्ड हो और चाहे वो बैंकर हो, वो मेरी बात समझने के लिए तैयार ही नहीं है कि मनी इज नॉट अ कमोडिटी, इट्स अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज। वो ये समझने के लिए तैयार नहीं है कि फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन क्या है, मैन, मशीन, मटेरियल एंड सर्विसेज। सही है, वो समझने की तैयार नहीं, वो ये समझने की तैयार नहीं है कि बैंक जो इतने फंड अपने पास रख रहा है और उन फंड को ट्रेजरी मैनेजमेंट में जा रहा है, वो सिंपल स्वैपिंग हो रही है। ऐसे ही है, स्वैप जो है वो गलत है। पैरेलल सेल एंड परचेज ऑफ करेंसी एंड कमोडिटी के अंदर आप पैसे को रखते हैं और उसके बाद रेट फिक्स करते हैं, फ्यूचर का रेट फिक्स करते हैं। आप कैसे आज बैठ के कल की गारंटी दे सकते हैं? गारंटी सिर्फ अल्लाह ताला देते हैं, बंदा नहीं दे सकता। आप कैसे रेट फिक्स कर लेते हैं लेके? जब मैं ये चीजें नहीं समझा तो मैंने कहा भाई मैं अब 2006 में मैंने डिसाइड किया भाई मैं बैंकिंग नहीं करूंगा, चाहे जितना भी नुकसान हो जाए। फैसल बैंक को भी मैंने इसलिए छोड़ा था कि जब वो टीम आई तो मैंने फैसल बैंक छोड़ दिया, इसलिए कि मैं उस टीम के साथ नहीं चल सकता। लिहाजा मैंने 2006 में ये तय किया कि मैं पढ़ाना शुरू करूं ताकि मैं एक टीम। बहुत से लोग मुझसे मशवरा करते हैं, तो मैं कहता हूँ भाई या तो फतवे में जाए या आप तकवे में जाए। तो फतवे के लिए जिस फिका को फॉलो करते हैं, जैसे मैं हनफी हूँ, तो जो आलिम दीन है मैं उसके मुफ्ती मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं उसके फतवे पे निसार करूंगा, ठीक है। और जो लोग अगर मैंने कहा अगर आप तकवे की खातिर आते हैं तो पहले आप ये सवाल कीजिए कि आप पास वो पैसे आए कहाँ से जो आप इसको रखना चाहते हैं। पहले आप सूरह हमजा को पढ़ लीजिए, वहां पे क्या क्या बदियतें की गई उनके लिए जो माल को जोड़ जोड़ के रखते हैं। बिल्कुल, करंट अकाउंट छोड़ दीजिए, इस्लामिक बैंकिंग छोड़ दीजिए, भाई घर के अंदर डिफिकल्ट पैसे कैसे रख सकते हैं आप? ये क्योंकि पैसे तो आपको रोल ओवर करने सारे, पैसे मुंजमद नहीं कर सकते आप लेके, आप बुनियादी चीजें कि पैसे मुंजमद नहीं कर सकते आप लेके। जब मुंजमद देखे ना, पानी को अगर आप एक जगह रख देंगे, पानी में वजू नहीं कर सकते, उसमें वजू नहीं कर सकते। बिल्कुल, पैसे का भी ये है कि जब पैसे को आप जमा कर लेंगे तो फिर आपको हाइपरटेंशन में चले जाएंगे, खौफ पैदा हो जाएगा, कहीं खत्म ना हो जाए, कहीं चोरी ना हो जाए, यानी आपकी सेहत पे असर बुरा पड़ता है लेके। पैसे को मुंजमद करने में आप साइको हो जाते हैं लेके के, नहीं आपको वो मोहब्बत हो जाती है पैसे से जो आपको औलाद से नहीं होती है लेके। सही बात तो है। ऐसे हालात में आप इंसान से हैवान तो बन जाते हैं लेके। एक चीज भी सही नहीं थी, जब भी इस्लामी बैंक कोई प्रीमियर कस्टमर लेकर आते हैं कि जिसका पैसा ज्यादा उसकी ज्यादा इज्जत, तो ये तो इस्लामिक के कॉन्सेप्ट के खिलाफ है। बिल्कुल खिलाफ है। लेकिन देखें, 1 रुपया में जमा कराऊं या 1 अरब रुपया में जमा कराऊं जी, मैं सेवर हूं, वो भी सेवर है, मैं भी सेवर हूं। स्टेटस वाइज हम दोनों एक ही हैं और हम दोनों एक ऐसे इदारे के पास जा रहे हैं जो अमीन है जी, जिसमें फरासत है जी, जो कि ईमानदारी का तकाजा कर रहा है और जो तिजारत में हमारे पैसे को लगा रहा है। जो ये आपके यहाँ कायबोर है ना, जी जी जी, इसको खत्म कर, ये कब खत्म होगा? खत्म कर दें, ये कब खत्म होगा? ये खत्म करें और बैंकों को इजाजत दे दें कि भाई अपना प्रॉफिट खुद ही डिक्लेयर करें जी। जब बैंक कंपटीशन में जाएंगे जी, तो क्या बैंकों का प्रॉफिट जो कि वो चार्ज करते हैं ट्रांसफर, जी जी हाँ, बैंक जब कंपटीशन में जाएंगे तो बैंकों का आउटपुट ज्यादा होगा, इनपुट कम होगा। यानी डिपॉजिट्स रख के उसको ट्रेजरी में कम लगाएंगे, प्रोजेक्ट्स ट्रांजेक्शन में लेके जाएंगे, तिजारत को बढ़ाएंगे लेके, ठीक है ना। सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ जब बढ़ेगी तो कॉस्ट ऑफ फाइनेंसिंग कम हो जाएगी। बिल्कुल सही बात है। जब कॉस्ट ऑफ फाइनेंसिंग कम हो जाएगी, एफोर्डेबिलिटी बढ़ जाएगी जी। जब एफोर्डेबिलिटी बढ़ जाएगी तो प्रोडक्शन बढ़ानी पड़ेगी, जब प्रोडक्शन बढ़ानी पड़ेगी तो इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी पड़ेगी, जब इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी पड़ेगी तो फिर एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, और जब एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी तो क्राइम कम हो जाएंगे। लेकिन आपने कायबोर को लगा के ये कर दिया है कि बैंकों के गर्दन पकड़ लिए कि आप इससे ज्यादा दे नहीं सकते, तो बैंक क्या करें? बैंक भी तो मजबूर है, फिर वो पैसा बैंक खुद इस्तेमाल कर लेता है। लेकिन नहीं, मतलब ये कि कायबोर के दो जगह इम्पैक्ट है ना, एक तो आपके एसेट साइड पे, लायबिलिटी साइड पे, ठीक है। तो जो बैंक जो डिपॉजिट लेते हैं, क्या उसका भी कोई लिंक जो है वो कायबोर से बनाना पड़ता है? बैंकों को ये कहा गया है ना कि भाई आप इससे ज्यादा नहीं दे सकते। इंटर बैंक रेट फिक्स कर रहे हैं ना, इंटर बैंक रेट आप क्यों फिक्स कर रहे हैं?
भाई बैंक जो है वो अपना प्रॉफिट डिक्लेयर करे कि भाई आज हमने इस महीने इतना पैसा कमाया है, हम इतना पैसा डिस्बर्स कर रहे हैं, हमारा कैपिटल इतना है, लिहाजा हमारा रेशो ये बनता है, खातेदारों का कैपिटल ये है, लिहाजा हम ये कैसा ये तकसीम कर रहे हैं, हमारी मैनेजमेंट फीस ये होगी, तय करें। जो मुदारबा में है वही तो तय करना होगा ना आपको। बैंक का सारा निजाम मुदारबा, देखिए दुनिया का पहला इस्लामी बैंक जो था वो मिडगमर सेविंग बैंक बना था, जिसको इजिप्ट में बना था, डॉक्टर अहमद अल नजार ने शुरू किया था। वो मुदारबा की बुनियाद पर रखा गया, सेविंग बैंक था, वो इस्लामी बैंक नहीं था, सेविंग बैंक था। और उसमें ये था कि जो खातेदारों का पैसा था वो उसको और उनका अपना कैपिटल मिलता था। जब वो प्रॉफिट की तकसीम करते थे तो प्रॉफिट को तकसीम इस तरह करते थे, खातेदार का जो पैसा था वो खातेदारों में तकसीम उनके बैलेंस के हिसाब से होता था और इनको अपने कैपिटल के हिसाब से मिलता था लेके, और इनको मैनेजमेंट फीस मिलती थी। फिर मुदारबा जब शुरू हुआ तो मुदारबे का तरीकाकार यही है कि मुदारबे में रब्बुल माल जो है जब पैसा लगाता है तो मुदारिब उस पैसे को इस्तेमाल करता है, फिर जो मुनाफा आता है उसमें मुदारिब को मैनेजमेंट फीस मिलती है जी, फिर नेट प्रॉफिट के ऊपर प्री एग्रीड रेशियो से तय किया जाता है कि कितना मिलेगा। यही बैंकों का निजाम है जी। आपने उसके ऊपर कायबोर्ड फिट कर दिया लेके कि अब आपने बिल्कुल स्क्वीज कर दिया कि बैंक इससे ज्यादा मुनाफा दे ही नहीं सकता, तो उसमें तो फिर खातेदार की हक तलफी हो रही है ना। अब बैंक क्या करता है कि बैंक वो पैसा जो उसके पास मौजूद है उसको कहीं देना तो है, लिहाजा वो बोनसेस की सूरत में अपने स्टाफ को दे देता है। तो बैंक गलत नहीं कर रहा है, क्या करे उस पैसे का लेके, मजबूर तो स्टेट बैंक खुद कर रहा है लेके, और स्टेट बैंक को आप कह नहीं सकते क्योंकि वो एक ऑटोनोमस बॉडी है। लिहाजा मैं ये समझता हूं कि इस मुल्क की सबसे बड़ी रुकावट जो हलाल आमदनी की रुकावट है वो कायदोर है। मैं देखिए हम मुख्तलिफ अपने कॉलमों में ये सब चीजें लिखते तो रहते हैं, हमारे यहाँ नहीं, बात यह है कि हमारे यहाँ पढ़ने का फुकदान नहीं है। हमारे अब किताबों की जो दुकानों में तो बर्गर की शॉप्स खुल गई हैं लेके जी जी। मैं एक छोटा सा वाकया आपको बताऊं कि अमेरिकन एक बुक शॉप थी एल्फिंस्टन स्ट्रीट पे, उसमें बर्गर शॉप खुल गई। अर्देशर कावस जी जो थे वो जा रहे थे, वो रुक गए और उन्होंने उतर के देखा और वो रोने लगे, कहने लगे अब इस शहर का ये हाल हो गया कि यहाँ किताबों की दुकानें बंद हो रही हैं और बर्गर शॉप खुल रही है उनमें लेके। तो हमारे यहाँ आप यकीन करें, हमारे यहाँ ट्रेनिंग की मद में बजट में पैसा नहीं रखा जाता जी। मेरे इल्म है, जब आप ट्रेनिंग नहीं कराएंगे तो ट्रेनिंग में रिसर्च कहां से आएगी जी। तो जब आप रिसर्च नहीं होगी तो आपको कैसे मालूम होगा ये सारी बातें। बल्कि इसी सिलसिले में आपसे एक और मैं सवाल करना चाहूंगा कि बेपनाह प्रेशर होता है स्टाफ के ऊपर, बेपनाह प्रेशर होता है डिपॉजिट लाने के लिए, क्रॉस सेलिंग करने के लिए, और साथ ही साथ एक बड़ा प्रेशर ये होता है कि कासा को इंप्रूव करें और टारगेट्स ये आते हैं कि कितने कस्टमर को अपने करंट अकाउंट में लेकर जाना है और वो टारगेट अचीव होने पे उनको कैश इनामात मिलते हैं। सवाल ये है कि वो जो बुढ़िया है या वो जो आदमी है जो बैंक में आया है वो तो बोर्ड पे नाम देख के आया, उस आदमी को टच करके आया है। मैं जो बैंक में बैठा उसको कायल कर रहा हूँ कि पैसे तुम करंट में रखो, क्या ये अखलाकी बददियांती नहीं है? बददियांती है, बिल्कुल बददियांती है। देखना मैं आपको बताऊं, आप ट्रेजरी भरते चले जाते हैं, आपकी ट्रेजरी भरी हुई होती है, अब आप उसको लगाएंगे कहाँ? जब आप लगाते हैं एक बैंक दूसरे बैंक में इंटरबैंक ट्रांजैक्शन कर रहा है, बगैर इकोनॉमिक एक्टिविटी में जाए हुए इंटरबैंक ट्रांजैक्शन हो रहा है, तो जो पैसा मिल रहा है इंटरबैंक ट्रांजैक्शन में वो तो सूद है। सीधी सी बात है, जो बुनियादी इससे तो कोई भी इस्लामिक बैंक इनकार नहीं करेगा कि रकम के ऊपर रकम जो भी ली जाएगी वो सूद की तारीफ आएगी, एक्टिविटी के ऊपर जो है वो एग्जैक्टली जी। इसीलिए तो कहते हैं ना फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जो है मैन, मनी, मटेरियल एंड सर्विसेज जी। तो इंसान जो है वो तो ताकत है, पैसा जो है जरिया है, अशिया जो है वो जरूरत है, और सर्विसेज जो है वो इंसान की कोशिशें हैं। कस्टमर की आपको बात करूं कि जब आपने पैसा लिया तो बहुत से लोग जो डिफाइन करते हैं कि जनाब हमने 1 करोड़ रुपया दिया था, ठीक है, इसके ऊपर आप जो भी लेंगे सूद है वो हम नहीं देंगे। बड़ा अच्छा जज्बा है, ये जज्बा पता नहीं लेता कहा था। जो चीज लोग भूल जाते हैं कि जो हमारी मुदारिबा बेस्ड ट्रांजेक्शन होती है, जो मुनाफा बेस्ड ट्रांजेक्शन होती है, उसमें बैंकर एज ए पार्टनर उनके लिए चीजें खरीदता है, उनको बेचता है, और एक दफा जब उसके ऊपर प्रॉफिट, जो लोग समझ ले इस चीज को कि बैंक के ट्रांजेक्शन पे जब एक दफा प्रॉफिट एस्टेब्लिश हो गया, अब टाइम के साथ वो नहीं बढ़ सकता है। ये क्यों? इसलिए कि फिर वो पहला प्रॉफिट जायज है, चाहे वो 10% हो चाहे 20% हो, इस पर कोई रुकावट नहीं है। लेकिन जब आपने एक दफा तयन कर लिया, चाहे वो 1 साल के लिए चाहे वो 5 साल के लिए,
اب آپ کسی طریقے سے اس کے اوپر کوئی اضافہ نہیں کر سکتے ہیں. اور اسی لیے نظام بینک یہ کرتا ہے کہ وہ اگر ہے تو اس کو حرام ڈکلیئر کر کے اپنی انکم سے وہ الگ کر دیتا ہے. تو وہ ڈیٹرنٹ کے طور پہ ڈالتے ہیں کلاسز کی تاکہ آدمی ٹائملی پے کرے, ورنہ میں کنونشنل بینک کو پیسے پے کروں گا تو میری جان چھوٹ جائے گی, اسلامی بینک کو کروں گا میرے پیچھے والا کوئی نہیں ہے. تو ذرا کسٹمرز کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اگر آپ اسلام کی خاطر آ رہے ہیں تو چیزوں کو سمجھ کے آئیں, اور اسلام میں یہ بھی ہے کہ آپ جو وعدہ کریں صبح کریں, اور جس دن آپ نے پیمنٹ کرنی ہے اس دن کوئی بہانہ نہ کریں. آپ یہ نہ سوچیں کہ اگر میں نے فرض کیجیے کہ کوئی اسٹینڈ شارٹ کو اگر نہیں دیے پیسے تو اس پہ تو پینلٹس لگ جائے گا میرا, یہاں تو اس کے اوپر خلاص. اور ہوتا بھی یہی ہے کہ اس میں پھر لوگ بارگیننگ کرتے ہیں کہ یہ چھوڑ دو وہ چھوڑ دو وہ چھوڑ دو, تو اس میں سے پھر وہ چیزیں ہوتی ہیں. تو ایک اسلامک بینکنگ میں بڑا ایک رواج ہے, ایک الزام رکھتا ہے کہ اس میں COBM بہت ہوتی ہے, کاسٹ آف بینگ مسلم. ایک چیز میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں اس وقت میں نے جو آبزرو کیا ہے, ریلیجیس سپروائزری بورڈ جب سے تشکیل دیے گئے ہیں, میں ریلیجیس سپروائزری بورڈ 1983-84 کا بھی دیکھا میں نے, اور میں نے ریلیجیس سپروائزری بورڈ آج 2025 کا بھی دیکھ رہا ہوں. دیکھیں ہمارے ہاں بینکروں میں اور ریلیجیس بورڈ میں ایک دیوار سی ہے. ریلیجیس بورڈ جو ہے وہ بینکر کو جاہل سمجھتا ہے کہ ان کو معلوم نہیں, اور بینکر جو ہے وہ ریلیجیس بورڈ سے ڈرتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نے ریلیجیس بورڈ کے خلاف کی اور انہوں نے میرے ٹرانزیکشن کو بلاک کر دیا تو میرا پورا سسٹم بلاک ہو جائے گا. اس میں ایک لیگ اور بھی ہے, اور وہ یہ کہ یقیناً کہیں ریڈنگ بٹوین دی لائن میں اگر آپ کو ڈگ آؤٹ کرے گا تو اس کو نظر آ جائے گا کہ ان کو کتنا معاوضہ ملتا ہے. میرے علم میں ہے ایسے ریلیز بورڈ والے کہ جن کے باقاعدہ امپلائیز ہیں, جو باقاعدہ اس کو ہیڈ کر رہے تھے ان کے امپلائیز ہیں, اور ان کو بڑی بڑی گاڑیاں بھی اور گارڈ بھی اور یہ بھی ہوگی. ایک کانفیڈنٹ ٹیسٹ ہی ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ جب بینک کا مینیجرز کو بڑی بڑی گاڑیاں ملی ہیں تو ریلیجیس بورڈ کو بھی بڑی بڑی گاڑیاں مل گئی, وہ بھی بینک کا حصہ ہی ہے نا. مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں. مجھے اس پہ اعتراض ہے کہ جناب یہ جو آپ ایڈمنسٹریٹو ایکسپنسز کو اتنا بڑھا لیتے ہیں تو یہ تو سب پروفٹ جو ہے یہ کھاتے دار کا پروفٹ ہے. اچھا, مجھے اس پر ایک اصولی اعتراض پہلے دن سے ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پالیسی غلط تھی بنیادی طور پہ کہ ہر بینک, اسلامی بینک اور ہر مالیت ادارے کا اپنا ریلیز بورڈ ایک الگ سے ہوگا. میں خیال اگر ہم تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, جب یہ 90s وغیرہ سے 2000 میں جب ایرا آیا ہے تو اس پہ آپ کو بڑا واضح نظر آتا تھا کہ پہلے تو مسلک کے بنیاد پہ, ٹھیک ہے, پھر فیملی کے بنیاد پہ. اگر آپ نکالیں گے تو معلوم ہوگا کہ بھئی ادھر یہ بیٹھے ہوئے, ادھر بھتیجا بیٹھا ہے, ادھر بھانجا بیٹھا ہوا ہے, اور آپ کو پتا اور مجھے پتا ہے کہ یہ لوگ آپس میں کرتے تھے اس کا ڈاکومنٹیشن غلط ہے, اس کا ڈاکومنٹ صحیح ہے. بھائی ایک اسٹینڈرڈ ڈاکومنٹ بنا لو, سارے اس کو امپلیمنٹ کر دیں. ڈاکومنٹس ہی بنے تھے 1987 میں جب ہم یہاں آئے تھے, جب ہم یہاں پر فیصل بینک لے کے آئے تھے تو ایک اسٹینڈرڈ ڈاکومنٹس منصور علی خان صاحب نے بنائے تھے, اللہ ان کو جنت نصیب کرے. ان ڈاکومنٹس کو مفتی تقی عثمانی صاحب نے ویٹ کیا تھا, جسٹس خلیل الرحمان صاحب نے اس کو ویٹ کیا تھا, اور اتنے عمدہ ڈاکومنٹس تھے, اور میں اس میں حسین لوائی صاحب کو داد دیتا ہوں اور میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے انتھک محنت کی ان ڈاکومنٹ کو بنانے کے لیے. انہوں نے کہا تھا کہ یوسف, انہوں نے مجھ سے کہا, میں ان کے ساتھ تھا, انہوں نے کہا تھا کہ تمہیں بیٹھنا ہے اور تمہیں ان ڈاکومنٹیشن کو کمپلیٹ کرا کے دینا ہے, اس کے بعد تم نے لوگوں کو بتانا ہے, اسٹاف کو بتانا ہے کہ یہ ڈاکومنٹیشن کیا ہے. آپ یقین کیجئے ہم فیصل بینک میں کام کرتے تھے, ہمارا کام اتنا سموتھ چلتا تھا, مگر بات یہ ہے کہ وہ ڈاکومنٹس کہاں گئے, کیا ہوئے, آج تک کچھ پتہ نہیں لگ سکا. اس میں ایک پرابلم یہ بھی ہوا کہ پھر بہت سارے اسلامی بینک میں جانتا ہوں جنہوں نے لے کے تو اسٹینڈرڈ اسی کو فالو کر چلے تھے, اور بعد میں وقت کے ساتھ ساتھ اس میں کافی تبدیلی کرتے چلے گئے. حالانکہ بہت آسان طریقہ تھا کہ آپ اسٹینڈرڈ ڈاکومنٹ اپنے پہ رکھتے, آخر میں 2 انیکشن لگتے کہ بھئی ہم نے اس کلاس کو چینج کر دیا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ نئی کلاس ہم نے انسرٹ کر دی ہے, تاکہ جو ایک کسٹمر دیتا ہے جو اسٹیٹ بینک کا اپرووڈ اگر کوئی ڈاکومنٹ ہے اس میں کہاں کہاں چینج بھی ہے. ایک چیز اور بھی آئی اس میں, شاید پتہ نہیں آپ کے علم میں ہے یا نہیں ہے, وہ ہے سائڈ لیٹرز کی. ٹھیک ہے, کہ اکثر شریعہ والے کہ بھئی یہ نہیں ہو سکتا, سب غلط ہے. پھر وہ مینجمنٹ کو سجیشن دیتے تھے آپ ایسا کر لیجئے کہ آپ اس کا سائڈ لیٹر لے لیجئے,
डॉक्यूमेंटेशन आ गए। तो मैंने पूछा, मैंने कहा भाई अगर वो चीज साइड लेटर में आ सकती है तो यहाँ क्यों नहीं कारपोरेट से? उनका जवाब पता है क्या था? उनका जवाब ये था कि हम ये नहीं चाहते कि कोई अगर ये डॉक्यूमेंटेशन को देखे तो ये कहे कि हमने ये चीजें प्रूव की है, आप लोग करते रहिए। तो रास्ते भी ये दिखाते थे साइड लेटर्स के। एग्जैक्टली, ठीक है। देखिए मैं आपको बताऊं, मैं एक बात तो आपको ये बताऊं कि ये इस किस्म के जो मामलात होते हैं ना, उसके मुतालिक सिर्फ मैं एक ही राय रखता हूँ, वो मेरी राय बिल्कुल मैं समझता हूँ मेरे लिए मुनासिब है कि मैंने बैंक में अपना खाता खोला, मैंने पैसा रखा हुआ है, उस पैसे की हिफाजत जो है वो बैंकर कर रहा है और उसकी निगरानी एक मुफ्ती कर रहा है। जी, गुनाह सवाब का जिम्मेदार मुफ्ती। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं नहीं हूँ जी, खातेदार किसी गुनाह का नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि उसने, देखिए मुफ्ती से आप बहस नहीं कर सकते, उससे सवाल कर सकते, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि उतना इल्म आपके पास नहीं है, बिल्कुल सही है। और इतना इल्म हासिल करना आपके बस में भी नहीं है। या तो पूरी जिंदगी आपको, उस मुफ्ती ने अपनी पूरी जिंदगी उस पर लगा दी है और उसने जो इल्म हासिल किया, अब उसने कोई चीज अगर की है तो अल्लाह ताला को जवाब वो देगा। ये देखिए फिक़ही मामलात इतने नाजुक होते हैं। आप तलाक के मामलात की मिसाल देता हूँ। एक फिक़ा कहती है कि एक साथ 3 दफा अगर आपने दे दिया है तलाक तो वो हराम होगी बीवी, और दूसरी कहती है कि 3 तहारत में अलग अलग दोगे तो होगी, वरना वो तो ऐसी तलाक। अब जाहिर है कि आपको अपने मुफ्ती के मशवरे करना है, तो इस्लामिक बैंकिंग वगैरह होगी तो आपको अपने मुफ्ती भी जाना है। मुफ्तियों की ज्यादा जिम्मेदारी आयद होती है, ज्यादा जिम्मेदारी आयद होती है। और मैं समझता हूँ कि बहुत माजरत के साथ मैं एक बात कहूंगा कि ये जो डिसेंट्रलाइज किया गया है ना शरिया बोर्ड को, हर बैंक का अपने अपने बिठा दिया वहां पे, ये गलत था। देखें इसके अंदर इस्लामिक बैंक जो है, इस्लामिक बैंक तो डिसेंट्रलाइज है, मगर बोर्ड जो है वो डिसेंट्रलाइज नहीं हो सकते, डिसेंट्रलाइज होंगे। मैं वही कह रहा हूँ कि याद रखिए दो आसान से रास्ते थे कि इन तमाम इस्लामी बैंकों के शरिया बोर्ड को उठा के एक स्टेट बैंक के अंदर एक पूरा पेमेंट कर दें। इस्लामी बैंक स्टेट बैंक को पेमेंट करें, उनको पेमेंट करने के लिए, ठीक है। तो अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर आप एक यूनिफॉर्मिटी आ जाएगी पूरी इकोनॉमी के अंदर लिए। और अगर ये नहीं कर सकते, सबसे बड़ी मैं समझता हूँ जो बड़ी ज्यादती हुई है वो ये हुई कि अगर फर्ज का इतना करना जरूरी था तो आप यूनिवर्सिटीज को बना देते अपना शरिया एडवाइजर के तौर पे, वो भी नहीं करना था। तो आप कहते कि फला जो मदरसा है इसमें हमें एतमाद है, वो हमारा शरिया बोर्ड है, तनख्वाह वो देगा उनको, हम उसको पैसे देंगे, हमारा कोई डायरेक्टली इंटरेक्शन नहीं हुआ। आप यकीन करें यूसुफ साहब, मैंने वो टर्म ऑफ रेफरेंस देखे हैं सो कॉल्ड शरिया इस्लामिक बोर्ड वालों के, जिसमें वो बाकायदा रहते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म क्यों कि हमारा जो मैनेजर है उसके इतने रुपए घंटे चार्ज होंगे और हमारा जो सीनियर मैनेजर कह रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं आप लोग? ये आपने लोगों को एम्प्लॉय करने के बाद ये कॉन्सेप्ट डायरेक्टली इनडायरेक्टली एम्प्लॉयमेंट इन विद इन ए बैंक, ये फिर एक वक्त के साथ साथ जो है ना वो चीजें खराब होनी शुरू होती हैं। अगर प्राइवेट डेवलपमेंट सेंट्रलाइज होती, अगर डॉक्यूमेंटेशन सेंट्रलाइज होती और वो पार्क होती स्टेट बैंक के पास, ये ठीक है, और बैंक सारे स्टेट बैंक को उसकी अपने लिहाज से देते और वो उनको पेमेंट करता, तो ये सब नहीं होता, ये साइड लेटर ड्रामे और ये सारी लंबी लंबी तनख्वाह और बोनस। देखिए मेरे पास 42 प्रोडक्ट्स आई थी जी चेक होने के जी, और 42 की 42 प्रोडक्ट्स जो थी वो शरिया बोर्ड से अप्रूव होकर आई थी जी। एक साहब एक रिसर्च कर रहे थे, उन्होंने मुझे 42 प्रोडक्ट्स दी और रिलीज बोर्ड से अप्रूव हुई थी। मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि 42 के 42 प्रोडक्ट्स जो थी उसमें मनी कमोडिटी बन रही थी। बेंच मनी इज नॉट अ कमोडिटी, ट्रांजैक्शन एक्सचेंज का ट्रांजैक्शन, जी, ठीक है ना। 42 की 42 प्रोडक्ट के अंदर मसलन मैं आपको मीडियम मेजर स्टैंडर्ड स्टोर, एग्जैक्टली इजारा में वो एक ऐसे इदारे को इजारा करने जा रहे थे, एक ऐसी एयरलाइन को इजारा करने जा रहे थे जिसमें शराब बिकती है माशाल्लाह। अब उस शराब जो बेचने वाला इदारा है उसकी प्रॉफिटेबिलिटी को आप अलग कैसे करेंगे, सेल को अलग कैसे करेंगे? तो जिस इनफ्लाइट के अंदर शराब बिक रही है क्या आप उसको फाइनेंस कर सकते हैं? नहीं, कि उसका टर्नओवर बहुत ज्यादा है, उसमें प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ज्यादा है। भाई अंदर तो घुसो वो है क्या? बहुत से इस्लामिक बैंक हैं जो कि टेलीविजन पे अपने इश्तहार बनाते हैं, देते हैं, वो ऐसे प्रोग्रामों में अपने इश्तहार दे रहे हैं जिसके अंदर औरत की तस्लील हो रही है। ये छोटी छोटी बातें हैं जो रिलीज बोर्ड नहीं समझता है। खैर यहाँ तक तो मैं आपके इसके हक में हूँ कि इन सब चीजों के लिए तो एक हर अपना इन हाउस फैसिलिटी होनी चाहिए, बनाने की बड़ी सख्त जरूरत है जी। और जब तक आपने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और SCCP ने जो अपने बोर्ड्स बनाए हुए हैं उनमें जब तक आप कमर्शियल बैंकर को नहीं रखेंगे, जब तक आप इस्लामिक फाइनेंशियल सिस्टम को सही नहीं कर सकते।
تو میں اس کو اگر ایسے سم اپ کروں کہ زیادہ بہتری زیادہ تیزی سے آ سکتی ہے اگر پروڈکٹ ڈیولپمنٹ اور ڈاکومنٹیشن کو اسٹیٹ بینک کے پاس سینٹرائز کر دیا جائے, اور جو ہمارے پاس یہ ماشاءاللہ اتنا بڑا جو لوگ اویلیبل ہیں مختلف بینکوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ وہاں پہ چلے جائیں اور وہ پوری انڈسٹری کے لیے یونیفارم بیسس پہ یہ دیکھتے ہوئے کہ اس میں منی جو ہے کموڈیٹی نہیں ہے, ایک میجر ہے. میں ایک مثال دوں گا کہ کہنے کی بات نہیں ہے. ایک عام آدمی دیکھتا ہے کہ فلاں بینک جو ہے وہ کریڈٹ کارڈ لے کر آ گیا ہے, نام اسے کچھ بھی نہیں دیا, کریڈٹ کارڈ لے کے آ گیا, ان کا بھی ایک ریکوائرمنٹ ہے کر رہے ہیں, تو پھر آپ اور کمرشل بینک میں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں ہے. آپ ڈیبٹ کارڈ کو فروغ دیں, جتنی چادر اتنے پاؤں. جی, ڈیبٹ کارڈ کو آپ فروغ دیجیے. جی, آپ کریڈٹ کارڈ کو کیوں لے کے آ رہے ہیں؟ بھائی آپ کو کمیشن تو ڈیبٹ کارڈ میں بھی مل رہا ہے اور کریڈٹ کارڈ میں بھی کمیشن مل رہا ہے, تو ایسے گنا بے لذت لینے سے کیا فائدہ؟ اچھا ایک چیز موضوع چلتا رہے گا ساتھ ساتھ یہ کہ اب جو اسٹیٹ بینک نے وہ دے دیا پورا ایک روڈ میپ دے دیا ہے. ایک تو روڈ میپ اس نے یہ دیا کہ جتنی پروڈکٹ ہے اس کو آپ اسلامائز کر لیے, 2025 کا آخر ہے اس میں ہونا ہے یہ. اور پھر آگے سے دیا کہ جو شریعہ بورڈ کا جو فیصلہ آیا تھا اس کی وجہ سے اب تمام کمرشل بینکوں کو ایک خاص ٹائم پہ اپنے آپ کو کنورٹ کر دینا اسلامی بینک کے اندر یہ, اور جس کی وجہ سے یہ کافی پھر ہوا سلسلہ کہ لوگ تیزی سے جا رہے ہیں. ایک بار ٹیڑھا سوال کروں گا, میں اس کو اتنا پریپیئر نہیں ہوں لیکن ایک ہنچ فیلنگ میری ہے, کیا آپ کے خیال میں اسٹیٹ بینک نے صرف اور صرف سپریم کورٹ کے ڈائریکٹو کو آنر کرنے کی خاطر, اس کے لیے کوئی چارہ نہیں ہے, کچھ اس قسم کا انوائرمنٹ کریٹ کر دیا جہاں پہ اسلامی بینکوں کو آرٹیفیشلی پروفیٹیبل کیا گیا؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, تاکہ لوگ جو ہیں وہ کنورٹ ہو جائیں, اور جب یہ سارے بینک اس میں آ جائیں گے تو ہنی مون از اوور, اس کے بعد پھر جو ہوگا وہ دیکھی جائے گی. دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں. پہلی بات تو میں یہ بتا دوں کہ میں اسٹیٹ بینک کی ایفرٹس کو ایفرٹ مانتا ہی نہیں, مجھے کوئی آر بھی نہیں ہے کہنے میں. ضیاء الحق صاحب کے شہادت کے بعد اسٹیٹ بینک 1 انچ آگے نہیں بڑھا ہے, سب دکھاوا ہے. دیکھیں میں آج آپ کو ایک بات بڑی صاف دلی سے بتاؤں, جو یہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں سود کو ختم کرنا ہے, ہمیں سود کو ختم نہیں کرنا, ہمیں ربا کو ختم کرنا ہے. سود ربا کا حصہ ہے, ربا سود نہیں ہے. اور ربا کے 106 کیٹیگریز ہیں, انسانی عمل کے 106 کیٹیگری ہیں جس سے ربا پیدا ہوتا ہے. آپ کی کتاب کو میں پڑھنا چاہوں گا. اور یہ 106 کیٹیگری جو ہیں وہ 3 ٹائپس میں ضم ہوتی ہیں. صحیح. ربا الناسیہ, ربا الفضل اور ربا الغرر. جی جی. یعنی ربا الناسیہ پیسے کا ربا, جی. ربا الفضل کموڈٹی کا ربا, اور ربا الغرر انسان کے عمل کا ربا. جی جی جی. آپ نے یہ دیکھنا ہے, آپ نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے اپنے ٹرانزیکشن کو ٹھیک کیسے کرنا ہے. آپ نے کہا کہ ربا کی 106 قسمیں, یہاں تو ہم سے ایک قسم ہی سمجھ پا رہی ہے اور آپ 106 لے کر آ گئے. میری ریسرچ ہے. جی دیکھیں ہمارا کوئی بھی ایگریمنٹ جو ہوتا ہے 2 آدمیوں کے درمیان, 2 کھاتے داروں کے درمیان جو ایگریمنٹ ہے, بینک یا کھاتے دار کے درمیان, اس میں کہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے, تو ہم اپنا کوئی کام اللہ کے نام سے شروع نہیں کرتے. دوسری بات یہ کہ جب ہم اس ٹرانزیکشن کو کانٹریکٹ کو ختم کرتے ہیں, کہیں پر ہم یہ نہیں کہتے کہ انشاء اللہ تعالیٰ, تو وہاں بھی اللہ تعالیٰ کو شامل نہیں کرتے. جبکہ 2 بندوں کے معاہدے کے درمیان تیسرا جو شریک کار ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے. جی. جب تک وہ شامل نہیں ہوں گے, جب تک آپ کا ٹرانزیکشن حلال نہیں ہوگا. آپ نے کہا کہ میں مایوس ہو گیا اور میں نے اسلامی بینکنگ چھوڑ دی, اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ ماشاءاللہ اس میں ایفرٹس لوگ بہت کر رہے ہیں, کوئی شک نہیں ہے, دلوں میں اللہ جانتا ہے لوگ ایفرٹس تو کر رہے ہیں, نتائج نہیں آ پا رہے ہیں. ہم نے بات کی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی, جس میں میرا اپنا خیال اس گفتگو سے پہلے یہ تھا کہ یہ سارا جو ڈاکومنٹیشن اور پروڈکٹ ڈیولپمنٹ اور آڈٹ, یہ سارا اسٹیٹ بینک کے پاس ایک ڈنڈے سے سب کو ہاتھ سے الگ الگ نہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے ایک بالکل نئی چیز کہی ہے اس وقت, میں چاہوں گا اس پہ ذرا ایلیبریٹ کریں. آپ کی بات سے مجھے انداز یہ لگتا ہے کہ اس ملک میں جو ٹرو اسلامک بینکنگ نہیں آ پا رہی ہے, اس میں ایک بہت بڑا رکاوٹ جو خود اسٹیٹ بینک پاکستان ہے. کیا میں صحیح بات؟ جی بالکل, آپ کی بات بالکل صحیح ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اسلام میں بینکاری نہیں ہے, اسلام میں تجارت کا امانت کا تصور ہے.
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो ताजिर थे, अमीन थे, जी उनमें सदाकत थी, उनमें फरासत थी। यही बैंकर की भी खासियत होनी चाहिए। बैंकर में 4 खुसूसियत अगर नहीं है तो बैंकर नहीं है। अभी हम थोड़ा सा स्टेट बैंक पे फोकस करते हैं। स्टेट बैंक के पास जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, स्टेट बैंक खुद अपने मामला ठीक नहीं कर पा रहा है, तो वो बैंकों के मामला कैसे ठीक करेगा? क्या आपके ख्याल में जो स्टेट बैंक के लिए एक मजबूरी है कि वक्तन फवक्तन उसको हुकूमत को पैसे अरेंज डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अरेंज करवा के देने पड़ते हैं, तो वो सारे सुकूक वगैरह जो है वो गवर्नमेंट के जो प्राइवेट में जाते हैं, तो स्टेट बैंक शायद खुद भी नहीं चाहता कि ट्रू इस्लामिक हो जाए, वरना वो अपना वो फंक्शन अदा नहीं कर सकेगा। क्या ये सही है? नहीं, देखिए स्टेट बैंक के लोगों में अवेयरनेस नहीं है और वो समझना भी नहीं चाहते हैं, और जो वो बात करते हैं वो अजीब और गरीब किस्म के दलाइल देने शुरू कर देते हैं। मेरी मुलाकातों में स्टेट बैंक भी नहीं जाता हूँ लेके, क्योंकि देखें मैं बिल्कुल साफ सुथरी बात करने का आदी हूँ कि देखें आपको पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। जी बगैर पढ़े बगैर समझे हुए ये बात नहीं है कि आज आप क्रिकेट खेल रहे हो, कल आप कहने लगे मैं तो हॉकी का चैंपियन हूँ। ऐसे नहीं होता। आपको कमर्शियल बैंकिंग समझनी पड़ेगी, और इस्लामिक बैंकिंग नहीं, एथिकल बैंकिंग। वो बैंकिंग जो सोशो इकोनॉमिक्स की तरफ जाए, इकोनॉमिक्स की तरफ ना जाए। इकोनॉमिक एक्टिविटी इंसान को बढ़ाती है और सोशो इकोनॉमिक माशरे को बढ़ाती है। आपको माशरे को बढ़ाना है। आप पूरा काम अपना स्टेट बैंक जो कर रहा है वो इकोनॉमिक के ऊपर काम कर रहा है, सोशल इकोनॉमिक पे काम ही कोई नहीं है। आपने कोई प्रोडक्ट ही नहीं निकाली जो खातेदार के काम आए, सिवाय एक नेशनल सेविंग के, उसको भी उलमा ने कह दिया हराम है, जबकि स्टेट बैंक का कोई ताल्लुक ही नहीं है नेशनल सेविंग से। नेशनल सेविंग कायदोर पे ही नहीं है। कमाल की बात ये देखें, नेशनल सेविंग अपने कहीं किसी कागज के ऊपर ये लिख के नहीं दे रहा कि मैं इतने % प्रॉफिट दूंगा। फिर उनका तरीकाकार ये है कि वो कंपाउंडिंग नहीं करते, तो नेशनल सेविंग ज्यादा ट्रांसपेरेंट हुआ ना जी, बैंकों से ज्यादा तो साफ सुथरा नेशनल सेविंग है। तो लोग नेशनल सेविंग की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन जब उनको मालूम होता है कि भाई हाँ हमारे पास ये नहीं, तो नेशनल बैंक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास सबसे बड़ा जो मौका था वो उसने खो दिया, और वो मौका वो था जब इस्लामिक बैंकिंग का उरूज शुरू हुआ था जी। उस वक्त वो अगर कुछ प्रोडक्ट्स बना देते और वो प्रोडक्ट जो होते वो ट्रेड रिलेटेड प्रोडक्ट्स होते, जैसे सुकूक है, आप बैंकों को इजाजत दीजिए कि वो बजाय टर्म डिपॉजिट सर्टिफिकेट इशू करने के, वो किसी भी अगर कैपिटलाइजेशन की जरूरत पड़े किसी खातेदार को, तो वो एक अंदरूनी तौर पे खातेदार उनके दरमियान सुकूक जारी कर दे। तो जो डिपॉजिटर्स हैं वो अपना पैसा लेके सुकूक बाय आउट कर लेंगे और उस प्रोजेक्ट में कैपिटल बन जाएगा उसका लेके, फिर जो प्रॉफिट आएगा उसमें वो तकसीम हो जाएगा लेके। तो बजाय टर्म डिपॉजिट और फिक्स डिपॉजिट में जाने के आप सुकूक में चले जाइए। मैं जब चाइना गया था, चाइना में जो मैंने पढ़ाया, तो मैंने यही पढ़ाया कि आप सुकूक मासिव प्रोडक्शन के ऊपर मत जाइए, आप स्मॉल प्रोडक्शन पे जाइए। मुझे $1 करोड़ की जरूरत है, तो मैं 1 करोड़ के सुकूक निकाल लूंगा, और उस 1 करोड़ के सुकूक में किसमें फ्लोट करूंगा? 20% तो स्पॉन्सर के पास चले गए, 80% बैंक ने अपने आप और अपने खाते दरमियान के दरमियान बेच दिए। सुकूक बेचे जाते हैं और सुकूक खरीदे जाते हैं, ये साख है, रिसीप्ट है, इसको खरीदा जाता है, इसको बेचा जाता है। सुकूक इज अ कमोडिटी, इट बीन सोल्ड, इट्स बीन परचेस्ड। अब क्या होता है, प्रॉफिट किस तरह तय किया जाता है? जब सुकूक आपने इशू किए 100 और आपका मुनाफा आया 50, तो 100 सुकूक को 50 से डिवाइड किया जाता है, तो पर सुकूक प्रॉफिट आता है। आपके पास 10 सुकूक हैं, तो पर सुकूक प्रॉफिट को 10 सुकूक से मल्टीप्लाई किया, तो ये आपका प्रॉफिट हो गया। क्या ऑटोमेटिकली रेशो में चला गया। हम क्या करते हैं, हम कहते हैं भाई सुकूक पे 6.5% मिलेगा, 7.5% मिलेगा, तो हम सुकूक इशू नहीं कर रहे, हम बॉन्ड इशू कर रहे हैं, डिबेंचर्स इशू कर रहे हैं। लेकिन लोगों की जरूरत तो होती है, पोस्ट रिटायरमेंट जरूरत होती है। आपने एक लफ्ज़ बड़ा अच्छा इस्तेमाल किया, सोशो इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इस्लामिक बैंक एज वेल एज द सेंट्रल बैंक। अब हमारे इस्लामिक बैंकिंग का सेक्टर मैच्योर हो चुका है, ठीक है, अब वो कमर्शियल बैंक को पीछे छोड़ चुके हैं। जी हाँ, बिल्कुल, ठीक है। अब इनके पास बहाना अवेलेबल नहीं है कि साहब हमें अपने आप को थोड़ा मजबूत करना है, बस ठीक कर लेंगे, इनके हाथ मजबूत किए हैं। हाँ, तो अब अगर देखते हैं जो सोशल इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक अच्छे मुआशरे के अंदर गरीब को अमीर होना चाहिए, ये ना हो कि अमीर अमीरतर हो जाए और गरीब गरीबतर हो जाए। 20 सालों के अंदर क्या ऐसा नहीं है कि इस्लामिक बैंकिंग प्रोडक्ट के बावजूद अमीर अमीरतर हो रहा है और गरीब गरीबतर हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। क्योंकि देखिए अभी भी इस्लामिक बैंकर्स बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि छोटे खातेदारों को तकवीत दी जाए। जी बिल्कुल, देखिए तरजीह दी जाए, लेकिन छोटे खातेदारों का जो वो है मुनाफा है, वो थोड़ा मुनाफा है। क्या मैं ये भी बात की थी कि आप
काइबर को रेट को फ्री कर दें और उसके बाद जो है वो लोग अपने डिमांड सप्लाई पे खुद को ये सारा, तो यकीनन फिर बैंकों को अंदाजा होगा इसके किसी किस्म के फ्री उसके अंदर कि हमारे कौन से ऐसे हैं जो हाई यील्डिंग हैं, कौन से ऐसे हैं जो लो यील्डिंग है। बैंक के पास अगर नियत हो तो हाई यील्डिंग के जो डिपॉजिट हैं इस पे कोई लिमिट लगाने के साथ वो नीचे गरीब उनको दे रही है, बेवाओं को दे दे, पेंशन को दे दे, बुड्ढों को दे दे कि ये मेरे हाई यील्डिंग एसेट्स ही है, लेकिन इस पे तुम 5 लाख से ऊपर नहीं जा सकते हो। तो मुझे मेरे जो स्पॉन्सर थे उन्होंने 10 करोड़ रुपए दिए हुए थे जी, ट्रेड मुदारबा था और मैं उसको देखा करता था। मैंने तकरीबन 1.5 साल उसको देखा और मैंने पहले साल उस मुदारबे के तमाम पैसे को प्रैक्टिकल ट्रेड में लगाया और मेरा पहले साल का नेट प्रॉफिट जो था वो 29 मिलियन था, नेट प्रॉफिट 29 मिलियन था और 1% भी बैड डेट नहीं था। एक चीज मैं इस पे ऐड करूंगा जी, और वो ये है कि हम जब स्टेट बैंक के रोल की बात कर रहे हैं तो स्टेट बैंक इस्लामी बैंकों को प्रैक्टिकल डायरेक्ट ट्रेडिंग अलाउ नहीं करता है, अलाउ नहीं करता। ठीक है, हालांकि देखिए मैं आपको बताऊं, अगर आप बैंकों को इजाजत दे दें कि डायरेक्ट ट्रेड में जाएं तो वो जितनी आपकी इंपोर्ट है और जितनी एक्सपोर्ट है आपकी, उसके लिए आपको पैसे की जरूरत ही नहीं है। इंस्ट्रूमेंट के ऊपर आप काम करें। मसलन ये कि मैं धागा बनाता हूं और इसको ये कपड़ा बनाता है तो मैं धागा खरीद के आपको कपड़े वाले को दूंगा और कपड़े वाले का कपड़ा तैयार होकर मैं खुद ही अपने आप एज ए बैंक ट्रेड हाउस मैं उसको एक्सपोर्ट करूंगा, डॉक्यूमेंट मेरे पास आएंगे, मैं उसमें से अपना हिस्सा लूंगा, उसको दूंगा। मुझे क्या जरूरत है कि पैसे को इतनी फौकियत देने के लिए। हमने अभी तक ये नहीं देखा कि कैश ट्रांजैक्शन क्या है और क्रेडिट ट्रांजैक्शन क्या है। जी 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 जी, और ट्रेड का हमने ये नहीं देखा कि ट्रेड पोटेंशियल्स क्या है। आप यकीन कीजिए, तिजारत एक ऐसी एक्टिविटी है कि तिजारत रेवोल्यूशन ला सकती है। मोची से लेके एक टेक्नोलॉजी कंपनी तक अगर तिजारत में जाते हैं तो हमारी बचत ही तिजारत में है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह कि हमें प्राइसेस कंट्रोल नहीं है। अभी जो जिसकी मर्जी आती है वो प्राइस वो करता है। प्राइसेस जो है वो मौसम के हिसाब से तय की जाती है। जी बिल्कुल, कि आपने इस मौसम में इस चीज को खत्म करना है, इसके बाद ये चीज नजर ना आए। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी इंपोर्ट इतनी ज्यादा है, हर चीज आप यहाँ बना रहे हैं फिर भी इंपोर्ट आप कर रहे हैं। तो ये सब चीजें आपको सिर्फ स्टेट बैंक की जिम्मेदार नहीं है, इसके अंदर एफबीआर भी जिम्मेदार है, इसमें मिनिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स भी जिम्मेदार है। स्टेज पे आना पड़ेगा कि आपको इकोनॉमिक्स से सोशियो इकोनॉमिक्स में कैसे जाना है। जब तक आप सोशियो इकोनॉमिक्स को नहीं अपनाएंगे, जब तक आप अपनी तरक्की को भूल जाएंगे। तो साहब ने नेशनलाइजेशन किया था 22 फैमिली के खिलाफ। जी, आज 22 लाख फैमिलीज हैं। 22 लाख फैमिलीज जो हैं वो इस मुल्क को चला रही हैं। लेकिन 23 करोड़ का मुल्क है, 23 करोड़ का, 24 करोड़ का, 24 करोड़ का मुल्क है। तो अब आप मुझे खुद बताइए कि आपने क्या इकोनॉमिक, आप मतलब आप ये देख लीजिए ना, आप इकोनॉमिक के अंदर आप एटम बम के वो हो गया, आपके पास एटम बम की सलाहियतें हैं, बिजली नहीं है, पानी नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि एक तो ये कि अल्लाह पे पूरा भरोसा रखना चाहिए, दूसरा ये कि बैंक वाले कहीं से कमाएंगे तो देंगे ना आपको। तो आप बजाय इसे कि बैंकों पे जो यूसुफ साहब बात कर रहे हैं बार बार कि असल बरकत जो है तिजारत के अंदर रही है, अब छोटा मोटा रिस्क लें, खुद अपना काम करें और जितना भी हो सके बैंकर्स को भी चाहिए कि वो इनकरेज करें, स्टार्टअप को इनकरेज करें कि बजाय से कि वो हर एक को भर्ती करें अपने पास, ये इनके आइडेंटिफाई करें, इनकरेज करें कि लोग छोटे छोटे स्टार्टअप लेकर आए और उनको फिर तिजारत के जरिए उनको आगे बढ़ाएं। मैं देखता हूँ कि ये इस्लामिक बैंक इस मकसद के बने थे, क्या ये अपने मकसद से हट तो नहीं गए कहीं है? मुझे लगता है कि हटे हुए हैं। इस वक्त इस्लामी बैंकों का भी जो बड़ा मकसद है, जो बड़ा क्रेडिट है, वो ये कि हम ज्यादा प्रॉफिटेबल, हमारी डिपॉजिट सबसे ज्यादा, ठीक है। सोसाइटी में क्या फर्क आ रहा, वो अभी इसको अगर करते भी हैं तो इतना पब्लिसाइज नहीं करते कि हमारी वजह से सोसाइटी में इतने लोग एम्प्लॉयबल हो चुके हैं, हमने इतने लोगों को ट्रेनिंग दी है। इस्लामिक बैंक जो है वो ट्रेनिंग नहीं देते अपने पास, अजीब सी बात है ये, उनके इतने बजट नहीं होते हैं। अब शायद थोड़े हो गया ये कि वो जितना करना चाहिए बुनियादी तौर पर। हमारे यहाँ मैं आपको एक चीज और बताऊं कि ट्रेनिंग में भी हमारे पास मटेरियल नहीं है। जी, हमारा मटेरियल नहीं है। मैंने जब ट्रेनिंग स्टार्ट की थी 1984 में, 85 में ट्रेनिंग में आया था, मैं सबसे पहले मटेरियल बनाया। जी जी, और मैंने मटेरियल इस तरह बनाया था कि मैंने बुलेट फॉर्म में बनाया था ताकि लोग समझ जाएं।
फिर मैंने रेट से हटा के रेशो पे लेके आया, अपनी तमाम फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स को रेशो पे लेके आया। अब मेरे पास जो फाइनेंशियल प्रोडक्ट बने हुए हैं, देखिए मेरे पास इस वक्त तकरीबन 52 प्रोग्राम है, मुख्तलिफ मौजूआत पे 52 प्रोग्राम है, जो इस्लामिक बैंकिंग 52 प्रोग्राम है। बदकिस्मती ये है कि मैं जाता हूँ इन डेप्थ, बहुत गहराई में जाके मैं करता हूँ, छोटी छोटी चीजों को लेता हूँ। हम सतही तौर पर एक चीज को ले लेते हैं लेके कि हम ये कहते हैं कि शरिया कंप्लायंस, डेफिनेटली शरिया कंप्लायंस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, बट थिंग इज दैट कि आप मुसलमान हैं, क्या आपको ये नहीं मालूम कि ये गंदगी है, ये पाकी है? जी, आप तो खुद मुसलमान हैं, आप खुद सोचें कि मैं किस तरीके से मेरा अमल क्या है। लेकिन मैं एक चीज समझता हूं कि हमें ट्रेनिंग मैनुअल्स भी बनाने पड़े और ज्यादा से ज्यादा ट्रेनिंग मौजूआत होने चाहिए। जैसे मैं हूं, अब मैं इंडिविजुअल के तौर पर 52-53 ट्रेनिंग मौजूआत है मेरे पास। एक घंटे की भी वर्कशॉप है, एक हफ्ते की भी वर्कशॉप है, एक महीने की भी वर्कशॉप है। मेरा एक प्रोग्राम जो है इस्लामिक बैंकिंग एंड अप्लाइड फाइनेंस जो है 1984 से अप्लाई हो रहा है और आज 2004 तक लाखों आदमी उसको कर चुके हैं। उसका सिर्फ मसवदा जो है 36 पेजेस के अंदर है, तो उसकी बुक भी अलग है, उसका तरीकेकार भी अच्छा है, उसकी प्रेजेंटेशन भी अलग है। अनफॉर्चुनेटली ये कि मैं एकेडमिक तक तो लेके आया हूं, एकेडमिक से मैं नहीं हटा सका। सही बात है। या तो मिलकर काम करने की वजह से और नीयत को समझने की वजह से बहुत जरूरत है। और इसको सिर्फ एक ब्रांड नहीं बनाना चाहिए। बहुत से लोग बोलते हैं कि ये इस्लामिक बैंकिंग ब्रांड है। आपको सिर्फ ये कहना चाहिए कि देखें, बात यह है कि हमें हर चीज के अंदर शफाफियत लानी है। जी, आप शफाफियत ले आइए और अल्लाह ताला की जात को मुकद्दम जानिए और हर चीज को ये सोचिए कि आप अल्लाह ताला को इसमें बीच में डालना है एज ए शरीक, तो आप सूद से भी निकल जाएंगे और रिबा से भी निकल जाएंगे। और मेरा ख्याल है कि इस्लामिक बैंकों में जो जिम्मेदारी होती है वो इस्तेसाल से भी निकल जाए। ठीक है, लोगों को जबरदस्ती अकाउंट लेकर आना सब कुछ होगा। तो मैं सोचता हूँ कि कस्टमर का इस्तेसाल है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि अगर आप एक इस्लामिक बैंक है तो आप क्यों मंजूर कर रहे हैं कि मेरी प्रोडक्ट जो येलो वाली प्रोडक्ट उससे निकल के दूसरे आ जाएगी। तो इस किस्म का इस्तेसाल, एम्प्लॉइज का इस्तेसाल, आजकल तो आपको अंदाजा है कि नहीं है कि टेक्नोलॉजी आ गई, सब कुछ आ गई, लेकिन बैंकर की जो मिट्टी पड़ी होती है ना, एक के बाद दूसरा टारगेट, फिर तीसरा टारगेट, फिर चौथा टारगेट, इससे तो फिर बैंकर की कारकर्दगी मुतासिर होती है। जी जी, देखें, दिमागी तौर से अगर इत्मीनान ना हो तो अमली तौर से काम में सफाई सुथराई नहीं हो सकती। टारगेट अचीव ना होने के ऊपर कमेटी में बुला के खासा, मतलब मैं समझता हूँ कि बड़ी बेइज्जती की जाती है कि आपको टारगेट क्यों नहीं अचीव हुए। और ऐसे भी वाक़या सुनने में आए हैं कि यहाँ टारगेट अचीव कराने पे कहा था कि आप गाड़ी की चाबी और मोबाइल यहाँ रख दीजिए। बिल्कुल बिल्कुल। तो मतलब ये कौन सी जानकारी है? देखिए, मैं आपको बताऊं कि ज्यादातर जो बैंक मैनेजर्स हैं, आप अगर उनसे बात करेंगे ना, वो घबराए भी होते हैं। बिल्कुल, बहुत बुरी तरह घबराए भी होते हैं। जी। अच्छा, अब इसका सवाल पहले ये होता है कि आप टारगेट देते हैं तो उस टारगेट पे जो पैसा आता है उसका आप करते क्या है? जी, ये भी तो बताए ना। जी, इनपुट तो आपने कर ली, आउटपुट के लिए जगह कोई नहीं है, तो फिर लावाना आप उसको प्लेसमेंट करते हैं बगैर इकोनॉमिक में एक्टिविटी। तो जो काम आपने नेक करना है वो बंद कर रहे हैं आप। जी, तो आप उतना पैसा, अच्छा दूसरी बात ये कि जिनका पैसा लग गया उनको मुनाफा मिल रहा है और उनके मुनाफे में से उन लोगों को भी मुनाफा मिल रहा है जिनका पैसा नहीं लगा। बिल्कुल, जो साइलेंट है उनको भी मुनाफा मिल रहा है, जो एक्टिव है उनका मुनाफा साइलेंट वालों को मिल रहा है। तो हक तलफी नहीं हो रही। बिल्कुल, इस चीज को कोई समझता नहीं है, लेकिन इसी को समझने की जरूरत है, क्योंकि इस्लाम का निजाम जो है वो इंसाफ के ऊपर है। ठीक है, इंसाफ कहाँ होता है? अब एक आदमी है, लड़का है, यंग है, बेचारा वो MBA करके आया है और उसने कहा मुझे अपना बैंकिंग कैरियर बनाना है, जो भी उसका है सिलसिला उसका, उसने कहा मैं ये करूंगा। आने के बाद वो देखता है कि जो स्टार परफॉर्मर वो जो डिवाइस वाले लेके आता है, ठीक है, तो जिसका लिखा डिवाइस जी। और मैंने देखा अपनी आंखों से कि लोग ज़हनी तौर पे वो डिपॉजिट के सैलर एजेंट रहते हैं, मैनेजर हो गए, एरिया मैनेजर हो गए, रीजनल मैनेजर हो गए, ऊपर से चले गए, लेकिन मेंटेलिटी उनकी नहीं होती डिपॉजिट लॉक कैसे है, और इसी बुनियाद में सारा होता है। अच्छा, इसमें जो सबसे बड़ा जो मैं समझता हूँ कि जो बड़ा जुल्म है वो ये क्रॉस सेलिंग का। और क्रॉस सेलिंग की वजह से आप अपने एम्प्लॉयज को झूठ बोलने की आदत डालते हैं। जी बिल्कुल, धोखा भी क्या डालते हैं, सिर्फ ये कि उसको क्रॉस सेलिंग की आदत जी, इसलिए कि आपने इसको क्रॉस सेलिंग की टारगेट दे दिया। मैं आपको एक सच्चा किस्सा सुनाऊंगा यही का।
ایک خاتون ہماری یہیں معمار میں رہتی تھی, اللہ ان کی محفظ کا انتقال ہو گیا, تو میرے ساتھ بہت پریشان تھی وہ, تو بیوہ تھی وہ, تو انہوں نے کہا کہ میرا XYZ بینک میں پیسے رکھے ہوئے تھے, تو مجھے انہوں نے بلایا اور کہا کہ بھائی دیکھیں آپ کے پیسے اگر پڑے ہوئے ہیں تو آپ یہ کیجئے کہ اس کو کوئی یلڈنگ پاؤڈر میں لا دیے, تو ہم جناب اس کو یہ کرتے ہیں کہ اس کو لگا دیں گے. ان کو بہت ہی اچھا, وہ بیچاری تھی ڈاکٹر ٹائپ کی کرنٹ رکھ کے بیٹھی تھی, انہوں نے اتنا آمادہ کیا کہ کرنے کے بعد وہ آزادی ہو گئی, اور ان کا بھی ابھی فارم سارے سائن کر دیے, آلریڈی شی واز 65. تو انہوں نے سارے سوالات کیے, ان کو ہر ایک جواب امرا کے نیچے بالکل. جب پیسہ ملنے کے 15 دن بعد ان کے پاس کوریئر سے ایک لیٹر آیا, تو معلوم یہ ہوا کہ میں نے ایک کنونشنل انشورنس کمپنی کی پروڈکٹ خرید لی ہے. اس انشورنس کمپنی نے ان کو وہ بنا کے بھیج دیا کہ یہ آپ کا ہے. ان کی ایج اگر وائی جو تھی اس کی تھی نہیں, تو معلوم ہے کہ ان کی بیٹی جو کو سگنیٹری تھی اس کے نام کی انشورنس پالیسی کر دی اور اس کو انہوں نے بینیفیشری کر دیا. انشورنس پالیسی بھی ایسی ہے کہ جس میں آپ کو ہر سال لینا ہے, ٹھیک ہے, کہہ تو دیا کہ 10 سال بعد آپ کو اتنے لاکھ مل جائیں گے, لیکن انویسٹمنٹ آپ کو کرنی ہے, آپ کو ہر سال انویسٹمنٹ کرنی ہے. اب جب انہوں نے بھاگ دوڑ شروع کی تو ان کا بس یہ 1 سال کمپلیٹ ہونے گی تو ہم آپ اس کو کر دیں گے, فکر نہ کریں. وہ انشورنس کمپنی کے دفتر گئی کہ جی میرا کوئی مطلب ارادہ نہیں تھا پالیسی لینے کا, مینیجر کے پاس گئی, اس لڑکے کے پاس گئی, سے بھیجا تھا یہ, اور ہر ایک نے ان کو دھوکہ دیا. شی واز انڈر سچ اے مینٹل ٹارچر. میرے پاس آئی تھی میٹنگ کرنے کے لیے اور میں ان کو بتائی تھی ترکیبیں ساری کہ شی ایکسپائرڈ, ان کا انتقال ہو گیا اسی صدمے کے ساتھ. تو یہ بینک والے کون سی بینکنگ کر رہے ہیں کراس سیلنگ کر کے, کیوں نہیں بتاتے کہ یہ انشورنس پالیسی ہے, اور کیوں نہیں بتاتے کہ بھائی اس کے بعد آپ کو چاہے اس کے نام دے دیں پروڈکٹ کو کہ یہ آپ کو ہر سال پیسے دینے ہیں. وہ آدمی بوڑھا آدمی ہے, وہ کے پاس ہر سال پیسے کہاں سے آئیں گے, آپ کو اس کے اکاؤنٹ میں پیسے نظر آ گئے, اس کی ٹرم بینیفٹ اس کا مکان بکا تھا, آپ اس کا انشورنس پالیسی دیں گے آپ نے. میں آپ کے اس پلیٹ فارم کی توسط سے ایک بات اپنے ملک کے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ان کے کرنٹ اکاؤنٹس ہیں تو ان کرنٹ اکاؤنٹ سے فوراً نکال کے PLS سیونگ اکاؤنٹ میں ڈال دیں, کیونکہ دیکھیں آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ جو ہیں وہ پیسہ آپ کا ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے. آپ کا پورا حق ہے کہ آپ اس پیسے کو ملٹیپلائی کریں, اور اگر آپ اس کو ملٹیپلائی نہیں کریں گے تو آپ کو فلانے نعمت میں چلے جائیں. آپ اس پیسے کو لیں, اس پہ منافع لیں, اور منافع آپ اس کو صدقہ کر دیں, خرچ کریں. بینک جو ہے اپنی ایک عمارت کے بعد دوسری عمارت, اور دوسری عمارت کے بعد تیسری عمارت, آپ تو اپنے پیسے سے بینک کو تقویت دے رہے ہیں, جبکہ بینک کا کام سروس دینا ہے, اپنی امپائر کھڑے کرنا نہیں ہے. تو کرنٹ اکاؤنٹ ایک ایسا اکاؤنٹ ہے کہ جس کو آپ بالکل جس کو رد کریں کرنٹ اکاؤنٹ کو, اور اس کو PLS میں لے کے جائیں اور اس سے منافع کمائیں, چاہے اپنے آپ استعمال کریں چاہے یہ منافع کسی کو دے دیں. اچھا, وہ چاہیں تو اسلامک میوچل فنڈ میں ڈال سکتے ہیں. یہ مگر ایک چیز ہے, میوچل فنڈ اگر اسٹاک ایکسچینج میں جا کے آپریٹ ہو رہا ہے تو اسٹاک ایکسچینج بھی ایک گیملنگ ہاؤس ہے. نیٹ ورتھ کے اوپر آپ کا نیٹ ورتھ کا بڑھنا اور نیٹ ورتھ کا کم ہونا, یہ نیٹ ورتھ میں کوئی ایڈیشن سبسٹریکشن کی بنیاد پہ ہوتا ہے. آپ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کے اوپر نیٹ ورتھ کو وہ شیئر کی پرائز بڑھا رہے ہیں, لیکن آپ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ پہ شیئر کی پرائز نہیں بڑھا سکتے. آج 10 روپے پہ شیئر کھلا, آدھے گھنٹے بعد 10 روپے 10 پیسے پہ ہوگا, کیسے ہو گیا؟ 1 کروڑ کے اوپر شیئر 10 روپے کا شیئر کھلا, 1 کروڑ کے اوپر 10 روپے کا شیئر کھلا, اور 1 کروڑ کا 10 روپے کا شیئر 10 روپے 10 پیسے ہو گئے دوسرے دن, کیسے ہو گیا؟ کیا اس 1 کروڑ روپے پہ کوئی پیسہ کمایا گیا؟ پھر جو اس کی بک ویلیو مارکیٹ ویلیو کی تھی شیئرز کی, وہ کبھی بھی ریفلیکٹ نہیں کرتی ہے پرفارمنس کے ساتھ. پرفارمنس تو اگر پرفارمنس ریفلیکٹ نہیں کر رہی ہے تو یہ پیسہ جو ہے یہ سٹے کی بنیاد پہ بڑا ہے, اور سٹے کی بنیاد پہ کم ہے. ربا غرر, اس میں ربا غرر ہو جاتا ہے. اب ربا غرر کے اندر جب آپ اسٹاک ایکسچینج کرتے ہیں, تمام اسلامک بینک جو ہے وہ سٹا کر کھیل رہے ہیں اسٹاک ایکسچینج کے اندر, اور اسٹاک ایکسچینج سمجھتے ہیں کہ اس سے کوئی کاروبار, وہ کاروبار نہیں ہے, وہ جوا ہے. 100% دیا ہے وہ لے کے, آپ مانیں یا نہ مانیں, کیونکہ اس کا اصول کیا ہے, آپ کی جو پرائس بڑھتی ہے یا تو آپ اسٹاک خریدیے. چلیے مجھے ان کا اپنا ایک انفرادی ایکٹ ہے جس کا وہ ہے کہ سوسائٹی پہ اتنا فرق پڑتا ہے, نہیں دیں گے تو بالکل یہ آپ کو ایسے ہی ہے. آپ نے ایک بات بڑی انٹرسٹنگ کی ہے, جو میں سوچتا ہوں بار بار ہی ہے کہ اکثر لوگوں کو کہا جب جاتا ہے
کہ بھائی یہ آپ بینکوں سے پیسہ نکالیں, کوئی چھوٹا موٹا کاروبار خود کریں, کسی کو پاؤں پہ کھڑا کر دیں اپنا یہ. لیکن لوگوں کے پاس 10 ایکسکیوز ہوتے ہیں کہ جی اس کا پیسہ ڈوب گیا تھا, فلاں ہو گیا تھا, یہ ہو گیا تھا, اتنا خرچہ ہے, بھتا ہے, لینا ہے, دینا ہے. میرا خیال ہے اگر اعتقاد پکا ہو, یہ میں آپ لوگوں سے بات کہوں گا, تو کبھی آپ ایک صبح دیکھیں جو سبزی منڈی سے ٹھیلے والے نکلتے ہیں, اس کا پورا کیپٹل شاید 20,000 روپے ہوگا, اور 10-15,000 روپے کی سبزی لے لی ہے, اور لینے کے بعد جب وہ آیا تو صرف اللہ سے آ رہا ہے, اس کو نہیں پتا کہ کہاں پہ بند ہوگا, شام کو سامان بکے گا یا اس کو سستی داموں میں کرنا پڑے گا, لیکن اللہ کے بھروسے اللہ اس کو بے روزی دے رہا ہے. تو رسک لینے سے نہ ڈریں, چھوٹا موٹا کاروبار ضرور کریں آپ یہ, تاکہ آپ امپلائمنٹ کے چکر میں پڑے, آپ فکس ریٹرن کے چکر میں پڑے, بلکہ اللہ پہ بھروسہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ برکت بھی دے گا. دیکھیے میں آپ سے تھوڑا سا اس میں اختلاف یوں کرتا ہوں. جی جی. کہ میں نے بہت سے کاروباری حضرات کی مدد کی ہے. میں ایز اے بینکر, مجھے کاروباری حضرات مجھ سے مشورے کرتے تھے, مگر میں خود کاروبار نہیں کر سکتا. جو ابھی تک کی گفتگو جو حاصل ہے وہ ہے کہ اگر کرنٹ اکاؤنٹ میں پیسے رکھے ہیں, چاہے وہ اسلامی بینک کیوں نہ, فوری طور پہ نکال لیجیے. یہ کہنا آپ نے جی. تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ یا تو آپ اللہ پہ بھروسہ کریں یا پھر آپ لوگوں پہ بھروسہ کریں. کوئی کسی کو کما کے نہیں دیتا ہے, کمانے خود پڑتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اپنی جگہ پہ ہے. لیکن ہم نے مثالیں دیکھتے ہیں آپ کے ماحول میں, آپ کے پڑوس میں ایسی مثالیں ہوں گی کہ ایک آدمی نے ٹھیلے سے کام شروع کیا تھا, ساتھ میں 3 دکانیں لے چکا ہوا ہے, ٹھیلا وہیں پہ رکھا ہوا ہے. دیکھیں برکت دینا ہوگا اللہ دے گا, اور نہیں دینا ہوگا تو یہاں پیسے ڈوبیں گے آپ کے. یہ تو اس لیے اللہ میں بھروسہ کریں. اور دوسری بات وہی ہے کہ میرا خیال ہے جو پیغام ہے سینٹرل بینک کے لیے, گورنر اسٹیٹ بینک جمیل صاحب کے لیے, شاید آپ کو یاد ہو آپ سے بڑی ملاقاتیں ہوئی تھی جب ہم دونوں کارپوریٹ سیکرٹری کے بارے میں تھے. آپ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا ہے تو اس کو تھوڑا سا تبدیل کیجیے چیزوں کو, اور یہ نہیں بلکہ فرق نظر آنا چاہیے. اس کی لیپا پوتی, اس کی برانڈنگ نہیں کرنی چاہیے. قرآن میں جو آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بے شک ربا بھی تو منافع کی طرح ہے. ہم اس کا صرف ایک مطلب نکالتے ہیں, اور وہ یہ کہ قرآن نے وصیت کی ہے ان لوگوں کے اوپر جو کہتے ہیں کہ ربا بھی منافع کے طریقے سے ہے. ٹھیک ہے, کیا اس کی ذمہ داری اسلامک بینکر پہ اور شریعہ والوں پہ آدمی ہوتی ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی مسئلہ اگر ہو رہا ہے تو وہ بھی تو ربا کو منافع قرار دے رہے ہیں. یہ احکامات ان کی نہیں ہیں. بنیادی طور سے یہ ذمہ داری انہی کی ہے, کیونکہ پیسے کے لین دین کے ماہر وہ ہیں, میں نہیں ہوں. جی, میں کیا جانوں, میں تو پیسہ کمانا جانتا ہوں, میں پیسہ لگانا نہیں جانتا. بالکل ذمہ داری, بالکل بینکر کی ذمہ داری ہے. بینکر کو اور مشورہ بھی ایک امانت سے کہ جب کوئی آپ سے مشورہ مانگتا ہے تو آپ اس کو سمجھائیں سب چیزوں کو. بینکر دیکھیں, میں بہت بینکروں سے ملتا ہوں, بینکر سمجھنا چاہتے ہیں, مجبوری ان کی یہ ہے کہ ان کے بس میں نہیں ہے. آپ نے ذکر نہیں کیا, میں اختتام کروں گا اس چیز کے بعد, کہ آپ ایک زمانے میں ایئر لائن ایجنسی میں بھی تھے, پی آئی اے. آپ نے ذکر نہیں کیا, میں نے آپ کے اچھی حالت میں دیکھا. جی جی, وہ تو اندر ہے. اور میں نے پی آئی اے میں بہت بھرپور وقت کے اندر, اور بہت دنیا دیکھنے کا موقع ملا, بہت لوگوں کی خدمت کرنے کا بھی موقع ملا, مگر میں پی آئی اے سے ڈر گیا. ایک تو ڈرتے بہت تھے کہ آخری میرے زمانے میں پی آئی اے میں نیرکوٹکس کا کاروبار بہت بڑھ گیا تھا, اور ہم چونکہ ریمپ پہ کام کرنے والے لوگ تھے اور ہمارا کام سارا کا سارا جہاز سے منسلک تھا. ہماری زندگی ایسی تھی کہ یا تو تم پیسے لے لو یا نوکری چھوڑ دو. تو ہم ڈرگ پشر نہیں بننا چاہتے تھے, اور مجھے جیسے ہی موقع ملا میں نے اس نوکری کو چھوڑ دیا. میں آج بھی یاد کرتا ہوں. میں اس گفتگو کا اختتام جو ہے وہ پی آئی اے پہ ہی کروں گا, اور وہ مسئلہ سارا یہ ہے کہ ایک دفعہ جب بڑے بڑی گاڑی مل جاتی ہے, موبائل فون ملتا ہے, سوسائٹی مقام ہوتا ہے, بچے فیس بک میں اپڈیٹ ڈالتے ہیں کہ فلاں ہوٹل میں گیا, ترکی گیا, یہاں گیا, تو اس دلیل سے نکل نہیں پاتے ہیں. اچھا, میں نے جو پی آئی اے کا ذکر چھیڑا تھا, میں نے تو اس کو جوڑا ہے اسلامک بینکنگ کے ساتھ. میں ایک زمانے میں تھا جنرل ٹائر کے اوپر بورڈ آف ڈائریکٹر پہ ڈائریکٹر تھا, اور ہمارے ساتھ ایک صاحب ایسے تھے ڈائریکٹر میں جو اتفاق سے پی آئی اے میں ڈیجیٹل ہیڈ رہ چکے تھے. انہوں نے مجھ سے ایک دفعہ ایک جملہ کہا تھا, اور یہ جملہ میں اپنے تمام دوستوں سے, اسلامی بینکر سے اور سارے سے کہوں گا
انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ ایک بار ایسا ہوا کہ کہنا میری اٹرنی بنتی تھی PIA میں، لیگل ہیڈ، میری اٹرنی بنتی تھی کہ اس ڈیٹ سے اس ڈیٹ تک مہینے کی میں نے نیو یارک میں ہونا ہے، اور اس ڈیٹ سے اس ڈیٹ تک میں نے اس میں ہونا ہی ہے. اصولی ایک بار مسئلہ آ گیا کوئی ہے، تو میں نے دیکھا کہ میرے پاس بینک میں کتنے پیسے پڑے ہیں، کہ مجھے صرف چند ہزار روپے پڑے تھے، اور کہ پھر میں نے اصولی معاملے کے اوپر اسی وقت فوری طور پہ ریزائن کر دیا. ایک جملہ بڑا تاریخی اپنے تمام دوستوں سے کے لیے بطور خاص، ہم تو خیر نکلا اس منزل سے، انہوں نے مجھے کہا تھا کہ تم مولویوں کا ایمان بڑا کچا ہوتا ہے. میں اتنا اسلامی نہیں ہوں، لیکن میرا ایمان پختہ تھا کہ میں نے کہا بھائی میں ایک اصول کی خاطر چھوڑا تو اللہ روزی دے گا. کہہ رہے تم مولویوں کا ایمان بڑا کچا ہوتا ہے، جانتے پوچھتے ہو پھر بھی ڈر کے مارے نوکری نہیں چھوڑتے ہو. بھائی کیوں نہیں نوکری چھوڑے آپ لوگ؟ میرا خیال ہے گفتگو جتنی سچی بات ہے، جتنی گفتگو ہوئی ہے، اگر آپ میرے دل سے پوچھیں اس کی ڈبل ہوگی تو میرے کام ہے، میری تشنگی دور نہیں ہو پائے گی. ٹھیک ہے، اور لیکن ایک وقت کا بھی ایک محدود ہوتا ہے تھوڑا سا، تو اس کو ابھی ہم یہیں پہ روکتے ہیں. اور میں یہ چاہوں گا کہ جو آپ جو کام کر رہے ہیں ٹرو اسلامک بینکنگ کے لیے، بیسڈ آن دا ٹرو یوزیج آف منی ایز اے میڈیم، ناٹ ایز اے کموڈیٹی. اور جو آپ کی جو چیزیں ہیں انشاءاللہ اگر آپ مجھے کسی رائے سمجھیں گے تو میں بھی آپ سے مل کے کام کرنے تیار ہوں، اور کم از کم ہم اور کچھ نہیں تو اپنا کفارہ ایسے ادا کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں کہوں گا یہ کہ میں اپنی جو اسلام اینڈ اکنامک فائنینس اینڈ بینکنگ ہے جی وہ آپ کو دوں گا کہ آپ اس کو ایک دفعہ پڑھیں، مجھے ذرا سے گائیڈ کریں کہ میں اس کو اب چھپنے نہیں دینا چاہتا ہوں. اور مجھے کوئی یہ نہیں ہے کہ میں کوئی اس سے کمرشل فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں. میں یہ چاہتا ہوں کہ ٹھیک ہے میں نے یہ چیز لکھی ہے 27 سال میں، اس کی یہ زیادہ سے زیادہ بکے اور زیادہ سے زیادہ یہ سرکولیشن میں آئے، اور تاکہ جب یہ انگریزی میں نکلے گی تو پھر میں اردو میں اس کا ترجمہ لانے کے لیے کا اہل ہو جاؤں گا. اور اس کے ساتھ ہی میرے پاس آرڈرز ایسے بھی ہیں کہ یہ چائنیز میں بھی ہوگی انشاءاللہ، اور یہ فرینچ میں بھی ہونی ہے، اور اس کے لیے اسپینش میں بھی ہونا ہے، کیونکہ میرے پاس لوگ موجود ہیں وہ کہتے ہیں جب آپ کی ہو جائے گی تو ہم اس کو ٹرانسلیٹ کر دیں گے اپنے خرچے کے اوپر. ہمیں بھی چاہنا ہے. فرانس کا ایک بہت بڑا علاقہ کور کرے گی یہ کتاب، اردو کا ایک بہت بڑا علاقہ کور کرے گی، انشاءاللہ ہندوستان، سری لنکا، بنگلہ دیش، یہ سب جگہیں جو ہیں وہاں پر ابھی تک اردو کا کوئی اس قسم کا مواد موجود نہیں. ایک بشرا دوں آپ کو، حالانکہ یہ میرے ایک سخت تضاد ہے، میں رومن اردو کے سخت مخالف ہوں. یہ میرے رومن اردو میں نہیں ہے. نہیں، میں رومن اردو کے سخت مخالف ہوں، اور جب سے انٹرنیٹ آیا ہے، جیسے ای میل آیا، میں ہمیشہ اردو نص میں لکھتا ہوں. یہ کتاب جو ہے میرا مشورہ ہوگا کہ آپ اس کو اردو میں شائع کریں اور اس کو آپ رومن اردو پڑھیں، کیونکہ شائع کر رہا ہے اس کو. اور وجہ اس کی یہ ہے کہ ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے لوگوں کی جو اردو جو ہے سمجھ سکتی ہے، بول سکتی ہے، لیکن پڑھ نہیں سکتی. یہ تلخ حقیقت ہے جس کو ہمیں قبول کرنا پڑے گا کہ اب اردو کو سمجھنا چاہتے ہیں لوگ لیکن اردو پڑھ نہیں سکتے ہیں. تو اپنے اصولوں سے انحراف کرتے ہوئے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جب آپ اردو میں لے کر آئیں تو اس کی چونکہ ریچ جو ہے ہندوستان میں بھی جائے گی، بنگلہ دیش بھی جائے گی، تو اس کی افادیت بڑھ جائے گی اگر آپ اس کو اردو کو رومن اردو میں لے کر آئیں. کہ لوگوں نے رومن اردو پہ غالب کے اوپر بڑا کام کیا ہے اور بڑی خوبصورت کتاب لکھی ہے انہوں نے. یہ میں کافی کام ہوا ہے. جی، بلکہ اگر آپ مجھے 1 منٹ کا وقت ہے تو خیر قریب ہی میں کتاب رکھی ہے، میں آپ کو دکھا بھی نہیں ہے. یہ شاہ فضل عباس صاحب کی کتاب ہے اور ان کی 2 کتابیں غالب کے اوپر، یہ اور بہت ہی خوبصورت کتاب ہے، اور جو ان لوگوں کے لیے بڑی نعمت ہے جو ملک سے باہر رہتے ہیں اور اردو سے اپنا وہ نہیں کر سکتے ہیں. اور اس کے اندر یہی کیا ہے پورا کہ اردو کو بھی دیا ہے، ساتھ میں رومن بھی دیا ہے، اور ساتھ میں اس کا انگریزی میں ترجمہ دیا ہے. اور یہ کتاب اتفاق سے کوہی گوڈ فاؤنڈیشن کی طرف سے شائع ہوئی ہے ان کی پبلیکیشن سے، اور اس کی قیمت یوں تو اس کی 2000 روپے ہے. لیکن یہ مجھے اس لحاظ سے پسند ہے کہ جو بھی اس کتاب کو خریدے گا اس کی ساری پروسیڈز کوہی گوڈ فاؤنڈیشن میں جائے گی. تو اس قسم کی کتابوں کو بھی فروغ دینا چاہیے. آخر بات کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں صرف یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ دیکھیں ہر عمل میں اللہ تعالیٰ کو شریک کریں، تو آپ کا عمل جو ہے اس کے نام سے شروع کریں، اللہ سے پاک ہوگا. بالکل. آپ ربا کو اپنا دشمن سمجھیں، سود وغیرہ خود ختم ہو جائیں.
इंशाल्लाह। हमारा सबसे बड़ा दुश्मन, हमारे माशरे का दुश्मन, हमारे जिंदगी का दुश्मन रिबा है। और रिबा की 106 किस्में ऐसी हैं कि अगर हम उनमें से आधी किस्मों को भी तवज्जो देते तो हमारी जिंदगी इस पर अगर रिबा की तारीफ पर आपके जो मुख्तसर मज़ामीन हैं तो वो आप मुझसे शेयर कीजिएगा, क्योंकि हम लोग अपने ज़िक्र किताब को अक्सर किताब के रिव्यूज उनके अक्सर देते ही है, तो ये मेरे ख्याल में काफी अहम होगा, क्योंकि एक बड़ी बारीक सी लाइन है और अक्सर लोग उसमें चोट खा जाते हैं, मार खा जाते हैं कि नीयत के बावजूद, एफर्ट के बावजूद वो वहीं पे फंस जाते हैं। मैं बिल्कुल आपके साथ शेयर करूंगा। नौजवान इस्लामिक बैंकर्स के लिए, मेरे दोस्तों के लिए जो इस्लामिक बैंक में बैठे हैं, कोई पैगाम उनके लिए मैं क्या पैगाम दूं आपको? उनको बस यही कहना है कि भाई पढ़ो, जितना पढ़ सकते हो इसके मुताबिक, अपने फैसले खुद करो, और कुरान मजीद को पढ़ो, उर्दू का तर्जुमा भी पढ़ो और उसके साथ उसकी तशरीह भी पढ़ो, तो तुम्हें खुद ब खुद ही मालूम हो जाएगा इस्लाम का माशी माशरती निज़ाम क्या है। जब तक इस्लाम के माशी माशरती निज़ाम को नहीं समझोगे, मालियात को नहीं समझोगे, जब मालियात को नहीं समझोगे तो बैंकारी को। जिस मैं खाली इसको भी यही रोकता है, एक छोटी मेरी रिक्वेस्ट और भी होगी कि आगे चल के भी अगर आप कोई इत्तेफाक से कोई वक्त निकाल सकें तो इन मौजूदात पर छोटे छोटे लेक्चर्स अगर यहाँ पे रिकॉर्ड करवा सकें ताकि हम उसको आगे बढ़ा सकें, ये ताकि लोग, ठीक है, तो वो इंटरव्यू शेप तो नहीं होगी, लेकिन मैं सोचता हूँ कि आपके ये लेक्चर्स को भी आना चाहिए और इस इंटरव्यू के बाद बहुत से लोग आपकी इस बात को समझना चाहेंगे, तो उनको समझाने के लिए ये इंटरव्यू आपके दूंगा कि अगर आपके पास जो सवालात आए उन सवालात को रख लीजिए, हम उन सवालात पे मबनी एक प्रोग्राम कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी बात है जनाब, इतना आपने ये टाइम लगाया है, सुना है, कोई जहन में अगर सवाल आ रहा है तो आप भले YouTube के जो वहां पे कमेंट में या आप मुझे लिख के देते हैं, यकीनन अगली बार जब मौका होगा तो आपके सवालात को जरूर टैकल करेंगे। ये हमारी अपनी जाती राय थी, यूसुफ की राय थी, आप मुमकिन है इख्तिलाफ रखते हो, जो भी है अब खामोशी होना है, बोलिए बोल रहे हैं। जी हाँ, यह चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज।